بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کاروان توحید کی یہ پہلی نشست ہے جو کہ ہم آج مکہ المکرمہ میں ریکارڈ کر رہے ہیں. یوں تو اس سلسلے کا آغاز کئی مہینوں سے ہو چکا ہے، لیکن یہ اللہ رب العالمین کی بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے ہمیں ایک برصغیر کے ایسے عالم دین سے ملنے کی ملاقات کا آج یہاں ہم نے شرف حاصل کیا ہے، جس کے خانوادے کا نام اگر آپ سنیں گے تو آپ سن کر اپنے دانتوں میں انگلی ضرور دبا لیں گے، کیونکہ وہ خاندان جس نے ہمیشہ تقلیدی مذاہب کی خدمت کی ہو، اللہ کے فضل و کرم سے اس خاندان کو آج قرآن و سنت نے توڑ کر رکھ دیا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے اس خانوادے جس کو انور شاہ کشمیری نے اپنی پوری طاقت سے تقلیدی جمود کے ارد گرد گھیرا ہوا تھا، آج اللہ کے فضل و کرم سے وہ خانوادہ، اس خاندان کے افراد قرآن و سنت کی دعوت و تبلیغ جب ان تک پہنچی تو اللہ کے فضل و کرم سے اب وہ تقلیدی جمود ان کو قرآن و سنت سے دور نہیں رکھ سکا. ہمارے درمیان ایک ایسی مشہور شخصیت موجود ہے جن کا تعارف ہم انہی کی زبانی آپ کو سنوائیں گے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ اپنا تعارف بیان کریں، میں اس نشست کے بارے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ مکہ المکرمہ کے اندر یہ ہماری پہلی نشست ہے، اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ کاروان توحید کی یہ ریکارڈنگ جن شخصیات سے ہم نے اب تک آپ تک ملایا ہے، یہ یا آج جو ملاقات ہو رہی ہے، دنیا سلفیت کی یہیں پر یہ فل سٹاپ نہیں ہے. ابھی بہت سارے لوگ، بہت سارے افراد، بہت سارے علماء ایسے ہیں جن کا تعارف آپ تک کرانا ابھی باقی ہے. لیجیے، آج جو ہمارے درمیان شخصیت مکہ المکرمہ میں موجود ہے، ہم ان سے مخاطب ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، معذرت کے ساتھ ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے ناظرین کو اپنا تعارف بیان فرمائیں. جی، میرا نام سید عتیق الرحمان شاہ کشمیری ہے، اور تعلق میرا آزاد کشمیر وادی نیلم سے ہے، اور میں انور شاہ کشمیری، جو دیوبند علماء کے یہ بڑے باعث فخر اور بہت بڑی علمی شخصیت تھے، ان کے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، اور تعلیمی سلسلہ دیوبند ہی مدارس سے میں نے الحمدللہ مکمل کیا، اور اس کے بعد جو ہے اب اسلام آباد واہکنٹ میں میں آج کل رہائش پذیر ہوں. یہ میں مختصر سا تعارف ہے. جزاک اللہ خیر. آپ نے فرمایا کہ آپ انور شاہ کشمیری، جو دیوبندیت سے جن کا بہت ہی گہرا تعلق سمجھا جاتا ہے، بلکہ اکابر علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے، آپ ان کے خانوادے سے اہل حدیث ہوئے ہیں. آپ ہمیں یہ بیان فرمائیں کہ آپ کے بارے میں یہ سنا گیا ہے کہ یہ صرف محض آپ کا اس خانوادے سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف آپ ان کے نام کو استعمال کر رہے ہیں، اس کی کیا حقیقت ہے؟
پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہوں گا عاقل صاحب اس بات کے پر شروع کرنے سے پہلے کہ میں مشکور ہوں آپ احباب کا اور آپ کی ان کوششوں اور کاوشوں کا کہ جو آپ اس سلسلے میں کر رہے ہیں کاروان توحید آپ نے چلایا ہے اور الحمدللہ اس سے آپ کو کئی چہرے جو ہیں ایسے متعارف ہوں گے جو کہ پس پردہ ہیں اور بہت بڑی بڑی علمی شخصیات ہیں جو کہ دیگر مسالک کو چھوڑ کر مسلک اہل حدیث کو انہوں نے قبول کیا ہے تو الحمدللہ ابھی وہ چہرے لوگوں کے سامنے آئیں گے اور لوگ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے تو انہی میں ایک میری تو کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے لیکن اصل جو سلسلہ یہ ہے کہ علامہ انور شاہ کشمیری اور ان کے والد محترم سید معظم شاہ صاحب اور میرے دادا سید موسیٰ شاہ صاحب یہ سکے بھائی ہیں آپس میں موسیٰ شاہ صاحب یہ آزاد کشمیر میں تشریف لے آئے اور سید معظم شاہ صاحب یہ وہیں پر وہاں پر مقبوضہ کشمیر میں رہے اور اس کے بعد جو ہے یہ خاندان تقسیم ہند کے بعد یہ تقسیم پاکستان کے بعد پارٹیشن کے بعد وہ کچھ خاندان جو ہے وہ ادھر رہ گیا اور کچھ خاندان ادھر آ گیا تو ہمارے خاندان کے اوپر جو ہے وہ دیوبندیت کی چھاپ نہیں بلکہ دیوبندیت کا ایک انتہائی غلبہ تھا اور ہم فقہ حنفی یا دیوبندیت جو ہے اس کا منبع اور محور جو ہے وہ ہمارے خاندان کو سمجھا جاتا تھا برے صغیر کے اندر. علامہ انور شاہ کشمیری کی دنیائے دیوبندیت میں چھوڑ کر پوری دنیا کے اوپر ایک بہت بڑا نام ہے, علمی طور پر پہچانا جاتا ہے ان کو, اور خاص کر جو ہے برے صغیر کے اندر تو علامہ انور شاہ کشمیری کو بہت دنیا جو ہے علمی مقام اور مرتبہ دیتی ہے, اور یہ بات بھی حقیقت ہے کہ ان کا تھا بھی مقام اور مرتبہ اس لحاظ سے. لیکن جب یہاں پر تقسیم ہوئی ہند کی تو اس وقت اس کے بعد جو ہے ہمارا خاندان کی جو باغ دوڑ تھی وہ یہاں پر بڑے بڑے شیوخ نے سنبھالی, یہاں پر سید غلام مصطفیٰ شاہ صاحب اور ہمارے تایا سکے تایا ہمارے مولانا محمد یوسف شاہ صاحب جو کشمیر کے بہت بڑے معروف عالم دین تھے, میرے والد گرامی مولانا محمد یونس شاہ صاحب وہ بہت بڑے عالم دین تھے اور اس دور کے بہت بڑے خطیبوں میں شمار ہوتے تھے وہ. تو اس طرح ہمارے پوری فیملی کے اوپر جو ہے وہ ایک اس کا دیوبندیت کا اور حنفیت کا غلبہ تھا, اور خاص کر علامہ انور شاہ کشمیری کا بڑا اثر رسوخ تھا کیونکہ فیملی کے تقریباً اس وقت کے تمام علماء جو ہیں ڈائریکٹ علامہ صاحب کے شاگرد بھی تھے, اور ساتھ ساتھ جو ہے ان کے ساتھ خاندانی جو تعلق تھا اس کی بنیاد پر بھی یہ سارے معاملات تھے. تو اکثر یہ تو الحمدللہ ہمارا خاندانی پس منظر ہے اور اس کو ہم ہر جگہ پر بیان کرتے ہیں, اور یہ خاندانی پس منظر ایسا نہیں ہے کہ جس کو جو ہے ہم کسی خفیہ میٹنگ میں کر رہے ہیں یا کوئی ایسا معاملہ ہے. اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان میں پوری دنیا میں ہماری یہ بات جا رہی ہے اور اللہ کا فضل ہے. اب جو لوگ اگر نہیں مانتے تو یہ تو ان کا مسئلہ ہے, مانے نہ مانے تو یہ تو کوئی منوا نہیں سکتا, لیکن اللہ کا فضل و کرم ہے کہ میرا تعلق علامہ انور شاہ کشمیری سے ہے, ہم قریب ترین ان کے رشتہ داروں میں ہیں, عزیزوں میں ہیں, پاکستان میں ہم سے قریبی کوئی ان کا رشتہ دار نہیں ہے. تو علامہ صاحب کی جو ہمارے خاندان کے اوپر سوخ اس کی یہ کیفیت تھی کہ ہمیں بچپن ہی سے جو ہے ہمارے خاندان کی قوت اور طاقت کو دکھانے کے لیے یا مسلک کی اہمیت کو بتلانے کے لیے کہا جاتا تھا کہ ہم علامہ انور شاہ کشمیری کی اولاد ہیں, یعنی کہ وہ شخصیت, اور پھر اس مسلک کے اوپر ہم لوگ جو ہے اپنے آپ کو کرتے تھے کہ مسلک دیوبند جو ہے وہ سارے مسالک میں سب سے عظیم ہے, کیونکہ ہم نے تو یہ بھی سن رکھا تھا کہ علماء دیوبند علامہ انور شاہ کشمیری کو جو ہے وہ دلیل سمجھتے تھے مسلک احناف کے حق ہونے کی. مسلک احناف حق ہے, کیوں حق ہے؟ کہ علامہ انور شاہ کشمیری جیسا مجدد اور محدث جو ہے اس کے اندر پیدا ہوا ہے. تو اس خاندان سے جب ہم لوگ وابستہ ہیں یا میرا اس خاندان کے ساتھ تعلق ہے, اور الحمدللہ بڑا گہرا تعلق ہے اور ہماری قریب ترین کی رشتہ داری ہے علامہ انور شاہ کشمیری سے, تو اس میں جب میں اہل حدیث ہوا تو اس وقت بعض لوگوں کو اور تو کچھ نہیں بن پڑا تو انہوں نے یہی کہہ دیا کہ اس کو ہم مانتے ہی نہیں کہ علامہ انور شاہ کشمیری کے گھرانے سے ہے. تو الحمدللہ میں علامہ انور شاہ کشمیری کے گھرانے سے ہوں, اور یہ بات جو ہے صرف ایک خفیہ نہیں بلکہ یہ بات جو ہے وہ ابھی تو بہت ہی اوپن ہو چکی ہے الحمدللہ. پوری دنیا کے اوپر ہماری سیڈیز جا رہی ہیں اور پوری دنیا کے اوپر لوگ دیکھ رہے ہیں, اور ہماری پوری فیملی کے حوالے سے علم ہے اور پوری فیملی کے احباب بھی اس سے آگاہ ہیں. تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ الزام ہے, اس الزام کا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں. اب یہ بات تو روز روشن کی طرح آیا ہو گئی کہ آپ اسی خانوادے کے ایک فرد ہیں. اس سے پہلے کہ میں آپ سے یہ پوچھوں کہ آپ کو کس چیز نے متاثر کیا, میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جب آپ اہل حدیث ہو رہے تھے تو اہل حدیث ہونے سے پہلے کیا یہ خاندان قرآن و سنت کو اخذ کرنے میں یا تسلیم کرنے میں آپ کو روک رہا تھا؟ بات یہ ہے جی کہ ایک عام فکر پائی جاتی ہے جو ہمارے ہاں مدارس ہیں یا ہمارے ہاں جو فکریں ہیں دیوبندی ہیں بریلوی ہیں یا کوئی بھی, وہ اس حوالے سے ایک بڑی اہم بات یہ پائی جاتی ہے کہ کل حزب بما لدیہم فریحون, جو گروہ جو طبقہ جو
مسلک جس کے اوپر ہے اس کے اوپر گامزن ہے اور اس نے اس کو اپنا سب کچھ سمجھ رکھا اور اس کے اوپر ہی ساری محنتیں ہو رہی ہیں اور بچپن ہی سے بچوں کو جو ہے اس پر راغب کیا جاتا ہے اور اسی پر اس کو باندھا جاتا ہے اور اسی پر اس کو جو ہے وہ کاربن کیا جاتا ہے. ہمیں بچپن سے یہ سبق دیا گیا تھا, میرے بڑے بھائی ہیں مولانا فضل الرحمن عثمانی, تو وہ ہمیشہ مجھے کہا کرتے تھے کہ ہم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے مقلد ہیں. تو میں چھوٹا سا تھا تو میں یہ پوچھتا تھا کہ امام حنیفہ کون ہے, بچپن میں یہ بات ذہن میں آتی تھی کہ امام حنیفہ کون ہیں, یہ کون ہے. تو وہ کہتے تھے یہ سب سے بڑے امام, امام اعظم. تو یعنی کہ وہ ہر بات کو جو ہے وہ امام حنیفہ پر لا کر بند کر دیتے تھے, یا ہر بات کو جو ہے وہ علامہ نشہ کشمیری پہ بند کر دیتے تھے, یا ہر بات کو جو ہے وہ فطرہ کی ان معاملات میں وہ جو ان کا اپنا بنایا ہوا دھارا ہے اس سے وہ باہر کسی صورت میں نہیں جانے دیتے تھے, نہ کسی کو جانے دیتے ہیں اور نہ خود وہاں سے وہ باہر جاتے ہیں. تو یہ بنیاد ہے کہ وہ اپنی اس بنیاد پر لوگوں کو قائم رکھتے ہیں. اس میں سب سے بڑا جو ان کی بات کی جاتی ہے کہ اتنے بڑے بڑے اکابر ہیں, اتنے بڑے بڑے علماء ہیں, تو اتنے بڑے بڑے علماء جو ہیں کیا وہ غلط ہیں؟ تو جب وہ عام بندہ جو ہے اتنے بڑے بڑے علماء کے معاملات دیکھتا ہے کہ واقعتاً اتنے بڑے بڑے علماء, اس میں مولانا شاہ کشمیری کا نام آتا ہے, مولانا اشرف علی تھانوی کا نام آتا ہے, مولانا محمود الحسن دیوبندی کا نام آتا ہے, مولانا قاسم نانوتوی کا نام آتا ہے, ان کے بارے میں دنیا نے تو بہت کچھ سن رکھا ہے کہ وہ علم کے پیکر تھے اور وہ یہ تھے اور وہ تھے فلاں تھے, یہ ساری باتیں. تو اب جب وہ دلیل نہیں دیتے کہ ہماری یہ دلیل ہے, کہ وہ دلیل صرف افراد کی دیتے کہ اتنے بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ غلط ہو سکتے ہیں, تو لہٰذا اتنے بڑے بڑے علماء غلط نہیں ہو سکتے تو ہمارا مسلک جو ہے وہ غلط نہیں ہو سکتا. یہ بنیاد ہے ان کی سوچ کی اور فکر کی, اور اسی پر سب کو باندھا جاتا ہے, اس سے باہر کسی کو نکلنے نہیں دیا جاتا. تو ہم کسی بھی بندے پہ تھے تو گویا کہ کسی حد تک کے جو خاندانی نسبت تھی وہ قرآن و سنت کو اخذ کرنے میں آڑ تو ضرور بنی ہوئی تھی. وہ ظاہر بات ہے اپنا, ہم تو یہی سوچتے تھے کہ جو علامہ صاحب فرما گئے ہیں یا علامہ صاحب کی جو فکر ہے وہی کتاب و سنت ہے. جو علامہ صاحب سے بڑھ کر نہ ہمارا علم ہے, نہ ہماری سوچ ہے, نہ ہماری فکر ہے, نہ ہم سوچ سکتے ہیں ان کی طرح. ٹھیک ہے, کیونکہ علامہ صاحب خود اپنے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ میرے پاس تفسیر, مجھے لوگوں نے لکھنے کا کہا کہ آپ تفسیر قرآن پاک کی لکھیں, تو انہوں نے فرمایا کہ تفسیر لکھنے کے لیے 82 علوم کی ضرورت ہوتی ہے. تو 81 علم میرے پاس ہے, ایک علم صرف نہیں ہے میرے پاس جس کی وجہ سے میں تفسیر نہیں لکھ سکتا. تو بقول ان کے 81 علوم ان کے پاس جو ہے وہ موجود تھے, جبکہ وہ 81 علوم کی اگر لسٹ لی جائے تو ان میں میرے خیال میں تو وہ گننے بھی بہت مشکل ہو جائیں گے. تو یہ اتنی یعنی کہ ان کی ایک اپنی بھی وہ تھی, اور پھر وہ یہ کہا جاتا تھا اور یہ کہا جاتا ہے ابھی آپ کے علم میں ہوگا کہ علامہ نشا کشمیری وقت کے ابن تیمیہ ہیں. ٹھیک ہے, اور طاولہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے کہ ابن تیمیہ کو دیکھنے کے بعد ہماری پگڑیاں گر جاتی ہیں, اور اسی طریقے سے علامہ نشا کشمیری کو دیکھنے کے بعد بھی ہماری پگڑیاں سروں پہ قائم نہیں رہتی, کیوں کہ علم جو ہے اتنا بڑا ہے کہ وہ ہماری پگڑیاں سروں پر قائم نہیں رہتی ان کے علم کو دیکھتے دیکھتے. تو اتنا ان کا وہ تھا سلسلہ. تو ظاہر بات ہے کہ پھر اسی دھارے میں ہمیں انہوں نے باندھ کے رکھا تھا, یعنی کہ علامہ صاحب کی بات جو ہے وہ سب سے بڑی دلیل ہے, علامہ نشا کشمیری کی بات ہی سب سے بہتر ہے, یا ان کا مسلک سب سے بہتر ہے, یا احناف کے حق ہونے کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ علامہ نشا کشمیری اس مسلک کو قبول کر کے بیٹھے, اور خود پوری زندگی علامہ نشا کشمیری رحمہ اللہ نے پوری زندگی جو ہے وہ اسی اس کو سلجھانے میں لگا رکھی ہوں. فقہ کے جتنے معاملات تھے اور جو اس پر اعتراضات تھے, جو فقہ کے اوپر جو کتاب و سنت کے خلاف جو فقہ کی جو باتیں ہیں, اس کو پوری زندگی جو ہے نا علامہ صاحب کسی طریقے سے کتاب و سنت کے مطابق ڈھالنے کے لیے کوشاں رہے ہیں. تو یہ ظاہر بات ہے کہ یہ بہت بڑا مسئلہ تھا, اور ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ تو پھر سوچ بھی ہماری بند کر دی جاتی تھی کہ آپ یہاں سے آگے سوچیں بھی نہ, سوچنا بھی آپ کی گمراہی. اب آپ یہ فرمائیے کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ انور شاہ کشمیری ان کے سروں پر پگڑی رکھنے میں یا ثابت قدم ان کو رکھنے میں ایک ان کا اہم ترین کردار سمجھا جاتا ہے, جبکہ آپ کے رد عمل سے یا آپ کے قبول حق سے میں سمجھتا ہوں ان لوگوں کے پیروں تلے کی زمین آپ نے نکال دی ہوگی, اس کی وجہ کیا رہی؟ کیوں آپ اس مذہبی تعصب کو چھوڑ کر قرآن و سنت پر کیوں آپ وجوہات پر آ پائے؟ عادل صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کو سوچنا چاہیے, خود ہر انسان کو سوچنا چاہیے کہ میں کس راہ پہ ہوں اور میں حق پہ ہوں یا نہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی عقل کو آزاد رکھا ہے, اور مسلمان کی عقل جو ہے وہ کتاب و سنت کے تابع ہے, آزاد نہیں ہے, قرآن و سنت کے تابع ہے. قرآن و سنت کے علاوہ کسی اور چیز کے تابع ہماری عقل نہیں ہے, نہ ہمارے اعمال, نہ ہمارے گفتار, نہ ہماری زبان, ہماری آنکھیں, ہر چیز کتاب و سنت کی پابند ہے کہ وہ کتاب و سنت کے مطابق جو ہیں اس کے کتاب و سنت کے احکامات کے مطابق اپنے تمام معاملات کو ڈھالیں. تو یہ کتاب و سنت کے مطابق جب ہم چلتے ہیں تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں پیدا ہوتا, لیکن یہ لوگ سوچ ہی وہ بند کر دیتے ہیں کہ آپ نے سوچنا بھی نہیں ہے اس طرف کہ کیا ہے کیا نہیں ہے, بس آپ مقلد کون ہیں,
مقلد وہ ہے جو بغیر سوچے سمجھے اپنی امام کی بات کو دلیل کے طور پر, بغیر دلیل کے, دلیل کے طور پر اپنے امام کی بات کو مان لے, اسے مقلد کہتے ہیں. تقلید کیا ہے؟ تقلید یہ ہے کہ بغیر سوچے ہوئے, بغیر سمجھے ہوئے, بغیر سوچے ہوئے اپنی امام کی بات کو دلیل کے طور پر مان لینا, ٹھیک ہے, اس کو جو ہے تقلید کہا جاتا ہے. تو وہ ظاہر بات ان کے ہاتھ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی بندے سے چھین لی جاتی ہے کہ آپ سوچ ہی نہیں سکتے. آپ کی سوچ جو ہے اکابر پر بند ہے, آپ کی سوچ جو ہے آپ کے ائمہ پر بند ہے. آپ کے ائمہ نے جتنا سوچ لیا وہ کافی ہے. جتنا سوچنا تھا دین کے اندر جو اجتہادات تھے, جو معاملات تھے, امام حنیفہ نے سوچ لیے. وہ امام حنیفہ کے بعد جو آنے والے ہمارے اکابرین ہیں, علامہ نوشہ کشمیری ہیں, محمود الحسن دیوبندی ہیں, اشرف علی تھانوی ہیں, یہ جو چین چلی آ رہی ہے, ان سب نے سوچ لیا جو کچھ سوچنا تھا. اب آپ کو سوچنے کی کوئی ضرورت نہیں. تو انہوں نے وہ سوچ کا دروازہ ہی وہ بند کر دیا ہے کہ جس سے بندے کو حق اور باطل کا پتہ چلتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب بندہ کچھ سوچنا شروع کر دیتا ہے, جب کوئی بھی بندہ سوچنا شروع کر دیتا ہے, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی آیت ہے, قل انما اعیدکم بواحدہ ان تقوموا للہ مثنی وفرادی ثم تتفکروا, کہ میں تمہیں ایک ہی نصیحت کرتا ہوں کہ سوچنے کی عادت پیدا کرو. کہ یہ جو بندہ آیا ہے مدینے کے اندر, مکہ کے اندر جو بندہ آیا ہے, یہ کیا دعوت پیش کر رہا ہے, کیا اس کی دعوت ہے, کیا یہ پیش کر رہا ہے, کیا یہ بات کر رہا ہے, اس کی بات کہ سوچو تو صحیح کم از کم. تو وہ سوچتے بھی نہیں تھے. تو اصل میں سوچنے کے اوپر کسی کو لگا دینا, میرے خیال میں یہ جو ہے یہ بھی حق کی طرف ایک قدم ہوتا ہے, اور یہی قدم جو ہے بندے کو آخر اس کی منزل تک پہنچا دیتا ہے. تو وہ سوچ ہماری بند تھی. میں نے الحمدللہ جب دیوبند مدارس سے میں فارغ ہو کر واپس آیا, تو فارغ ہونے کے بعد جو ہے میں نے اس کے اوپر سوچنا شروع کیا. وہ سوچنا کیوں شروع کیا, اس کا بھی ایک پس منظر تھا کہ مولانا محمد یونس اثری رحمۃ اللہ علیہ حضرت کشمیر, بہت بڑے عالم دین اہل حدیث کے اور علامہ سید داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے تھے. تو کراچی سے فراغت کے بعد جب میں ان کے پاس گیا, تو انہوں نے جب مجھ سے گفتگو کی اور انہوں نے پوچھا آپ نے حدیث پڑھی ہے, آپ نے کیا پڑھا ہے, کیا پڑھا, تو ہم تو حدیث, ظاہر بات ہے 8 سال فقہ پڑھائی جاتی ہے اور 1 سال حدیث پڑھائی جاتی ہے, 1 سال کے اندر حدیث کی 6 کتابیں پڑھائی جاتی ہیں, اور اس کے اندر جو دورہ حدیث ہمارے ہاں کہا جاتا ہے, دورہ حدیث ہے, تو دورہ حدیث میں یہی ہوتا ہے کہ بس وہ بھاگ رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ جس طرح آپ دیکھیں کہ ہمارے برے صغیر کے اندر رمضان مبارک کے اندر تراوی پڑھائی جاتی ہے, اس میں یعلمون تعلمون کے علاوہ کچھ سمجھ نہیں آتی کیا ہے کیا نہیں. نہ مقتدیوں کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے اور نہ امام کو خود سمجھ آ رہی ہوتی ہے, کیونکہ اس اسپیڈ سے جا رہا ہوتا ہے کہ اس نے 30 دن کے اندر اس قرآن کو ختم کرنا ہے. تو ایسے ہی جو ہے 1 سال کے ٹارگٹ میں 6 کتابیں حدیث کی, بڑی جید کتابیں ختم کرنے کا ٹارگٹ ہوتا ہے, کس کو ختم کرنا ہے. تو پھر وہ جتنی سپیڈ وہ لگا سکتے ہیں وہ لگاتے ہیں. تو اس میں بندے کو سمجھنے کی دعا ہی کوئی نہیں ہوتی, اس میں صرف وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو سمجھنا تھا, جو آپ نے دین کی باتیں سمجھنی تھیں, جو آپ نے منطق پڑھ لی, فلسفہ پڑھ لی, آپ نے صرف پڑھ لی, نحو پڑھ لی, آپ نے فقہ پڑھ لی, بس فقہ پڑھنے کے بعد کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. حدیث جو ہے یہ برکت کے لیے, بریلوی حضرات جیسے کہتے ہیں کہ قرآن برکت کے لیے ہے, مرجع کو قرآن پڑھ, تو قرآن جو ہے برکت کے لیے, ایسے ہی ان کے ہاں جو ہے وہ حدیث برکت کے لیے. تو انہوں نے حدیث کو برکت کے لیے رکھا ہوا ہے, حدیث کو عمل کے لیے نہیں رکھا ہوا. تو یہ وہ بنیاد تھی. اثری صاحب رحمہ اللہ نے جب مجھے یہ بات کہی کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ نے حدیث کیا پڑھی اور کہاں پڑھی, اور 1 سال کے اندر حدیث بندہ 6 کتابیں کیسے پڑھ سکتا ہے, جبکہ ہمارے ہاں تو 6 سال میں 7 سال میں پڑھائی جاتی ہیں. پہلے سال سے حدیث کی کتابوں کو شروع کیا جاتا ہے, نخوۃ الحدیث کو, بلوغ المرام کو اہل حدیث مدارس میں, اور پھر اسی طریقے سے آگے بخاری تک پڑھایا جاتا ہے. آخری 2 سالوں میں صحیح بخاری کو پڑھایا جاتا ہے, اور ان کے یہاں ایک ہی سال میں 6 کتابوں کو جو ہے وہ پڑھایا جاتا ہے. تو پھر اس پڑھانے کا حق کیسے ادا ہو سکتا ہے؟ ان میں صرف یہی پڑھایا جاتا ہے کہ یہ حدیث فلاں امام کا مذہب ہے, یہ حدیث فلاں امام کا مذہب ہے, یہ حدیث فلاں امام کا مذہب ہے, یہ حدیث جو ہے فلاں امام کا. وہ جو فقہ انہوں نے پڑھائی ہوتی ہے وہ پھر حدیث جو ہے لا کر اس پر فٹ کرتے ہیں کہ یہ امام شافعی کی دلیل ہے, یہ امام مالک کی دلیل ہے, یہ امام ابو حنیفہ کی دلیل ہے, یہ امام احمد بن حنبل کی دلیل ہے. بھائی یہ دلیل آپ جو ہے وہ مسلمان کی بنائیں, اور یہ دلیل جو ہے کتاب و سنت کی بنائیں, اور تمام مسلمانوں کے لیے اس کو جو ہے لازم قرار دیں. انہوں نے تقسیم کر دیا حدیث, یہ حدیث امام شافعی کی دلیل, یہ حدیث امام مالک کی دلیل, یہ حدیث امام احمد بن حنبل کی دلیل, یہ فلاں دلیل. تو اس نوعیت پہ جب وہ پڑھاتے ہیں تو پھر سوچنے سمجھنے کی بات رہتی کوئی نہیں ہے پیچھے. تو اسری صاحب نے یہ فرمایا کہ آپ سوچیں اور آپ اس حوالے سے کچھ حدیث کو پڑھیں. پھر وہ حدیث جو پڑھنے کے ہمارے ہاں جو معاملہ تھا وہ ایسا تھا کہ کراچی کے اندر ہم پڑھ رہے تھے حدیث کی کتاب, تو صحیح بخاری جو ہے وہ پڑھ رہے تھے. تو آخری سال میں صحیح بخاری کے کچھ ابواب رہ گئے, تو دن بہت تھوڑے رہ گئے تھے. تو پھر وہ شیخ صاحب کہنے لگے, شیخ الحدیث کہنے لگے کہ آپ اس طرح کریں کہ آج جو طالب علم حدیث تیز ترار پڑھے, جو طالب علم تیز پڑھ سکتا ہے, فل سپیڈ سے پڑھ سکتا ہے, تو وہ جو ہے وہ پڑھے.
तो एक पीरियड के अंदर, एक घंटे के अंदर 70 से ऊपर सफ़ा जो है वो तालिबे इल्म ने पढ़ लिए। तो फिर उस शेख साहब शेख उल हदीस जो थे उनका ये फरमान था कि आज हदीस पढ़ने का तो मज़ा ही आ गया। तो ये इनकी पढ़ाने की नौइयत है हदीस को। तो ये इसका तजर्बा सारे कर सकते हैं। मैं चैलेंज करता हूँ इस हवाले से कि इसका तजर्बा आप इनके मदारस में जाके करें। ये इस बात का कतई इनकार नहीं कर सकते कि हमारे मदारस के अंदर हदीस के ऊपर कितना जुल्म होता है, हमारे मदारस के ऊपर हदीस जो है कैसे पढ़ाई जाती है मदारस के अंदर, शेख उल हदीस जो है वो हदीस के साथ कितना इंसाफ करता है, वो हदीस की कितनी जो है वो बयान करता है, या हदीस को कितना वो तशरी करता है, या हदीस को कितना लोगों के ज़हनों के अंदर डालता है। वो यही कहता है कि बस ये पढ़ते जाएं आप, और जो हमने पढ़ाया आपको, जो पढ़ने की चीज़ें थी वो फिका हमने आपको पढ़ा दी है, बाकी ये हम बरकत के लिए पढ़ रहे हैं। तो ये असरी साहब रहिमहुल्लाह ने ये बात कही थी कि आप इस सिलसिले में सोचें। तो उसी दौरान जब असरी साहब ये बात कर रहे थे तो उसी दौरान ही उनका एक बेटा आया मुझे आकर कहने लगा जी कि आप माशाल्लाह फाजल हैं, आप आलम दीन हैं, तो आप रफ़ा दैन क्यों नहीं करते। मैंने कहा रफ़ा दैन तो है ही कहीं नहीं है। जैसे हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि रफ़ा दैन तो वो घोड़े की दुमे थी और ये था नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, कैसे कैसे इल्ज़ाम रफ़ा दैन की एक अजीम रवायत पर और एक मुतवातर रवायत के ऊपर कैसे कैसे इल्ज़ाम धरे जाते हैं। तो उन्होंने कहा जी रफ़ा दैन की रवायत जो है वो बुलूग़ुल मराम के हाथ में थी। तो उन्होंने कहा जी बुलूग़ुल मराम के अंदर रफ़ा दैन की रवायत मौजूद। तो मुझे इतना उसके ऊपर वो था कि ये कमाल है, मैं फारग होकर आया हूँ और मैं इतने बड़े ख़ानदान से मुतल्लिक़ है, मेरा इल्मी घराना है, तो ये मुझे बुलूग़ुल मराम से हदीस दिखा रहा है। तो मैंने वो बुलूग़ुल मराम उसके हाथ से ली और उठाकर नीचे फेंक दी और मैंने उन्हें ये कहा, मैंने कहा कि मैं उस हदीस की किताब को मानता ही नहीं जिसके अंदर रफ़ा दैन की रवायत मौजूद है। तो इस कदर सख्ती थी जहन के अंदर और इस कदर वो मानना था। लेकिन जब हदीस को मैंने उठाकर नीचे फेंका तो रात को मुझे बड़ा एहसास हुआ कि हदीस की किताब को नीचे नहीं फेंकना चाहिए था। अल्लाह का नाम है, उसके ऊपर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक है, वो एक हदीस की किताब है, तो तुम देख लें कि क्या है क्या नहीं है। तो वहाँ से एक वो जो किताब फेंकना जो है वो एक सबब बना सोच का कि सोचना चाहिए कि क्या है, देख लेते हैं, चलें देख लेते हैं कि रफ़ा दैन की रवायत है या नहीं है। फिर उसके बाद जो है आगे ये एक सोचने का जो सिस्टम है वो शुरू हुआ और ये फिर लंबी एक दास्तान है कि वहाँ से आगे सिलसिले चलते रहे और आहिस्ता आहिस्ता फिर उन्होंने। आपने फिर रफ़ा दैन की अहादीस सही बुखारी और सही मुस्लिम में देखी जब आप तहकीक करने लगे या कैसे फिर क्या मामला? असल में हुआ ये था कि उसके बाद जो है एक ये सोच थी कि यार इस तरह करते हैं कि ये अहल हदीसों के ख़िलाफ़ मसलन, मेरा जहन ये बन गया था उसके बाद कि अहल हदीसों के ख़िलाफ़ मवाद इकट्ठा करते हैं और फिर अहल हदीसों का मुकाबला करें, मसलन अदम रफ़ा दैन की हदीसें तलाश करते हैं और इनके खिलाफ जो है वो जिस तरह एक मुनाजराना अंदाज था कि एक मुनाजर बनने की मुझे सूझ गई कि मैं मुनाजर बनूंगा और मुनाजर बन के जो है वो अहल हदीसों के ख़िलाफ़ मुनाजरे करूँगा। मसलन आमीन बिल जाहर भी नहीं है, फातह खल्फुल इमाम भी नहीं है, ये पाँव के साथ पाँव भी गलत मिलाते हैं, ये तलाक के सलासा का मसला भी इनका गलत है, यानी कि अहल हदीस के जितने भी माबी निज़ाम मसाइल हैं उस पर मैं तहकीक करना चाह रहा था और मैं चाह रहा था कि मुझे हदीस से इतना मवाद इसका मिल जाए कि मैं इनका जो है तिया पर जगह रख दूँ। अभी वो हदीस की किताब को खोलते थे तो हदीस के अंदर जो है वो रफ़ा दैन की रवायत तो नज़र आती थी सही बुखारी के अंदर, अदम रफ़ा दैन की रवायत को नहीं मिलती थी। फिर सही मुस्लिम के अंदर जब रफ़ा दैन तलाश करते थे तो रफ़ा दैन करने की रवायत को मिलती थी, अदम रफ़ा दैन की रवायत को नहीं मिलती थी। वो घोड़े की दुम वाली रवायत वो तो बिल्कुल है ही, उलमाया हनाफ ने उसको रद्द कर दिया कि बहुत बड़ा जाहिल इंसान होगा वो कि जो ये घोड़े की दुम वाली रवायत जो है अदम रफ़ा दैन पर पेश करे, क्योंकि वो तो सलाम फेरते वक्त वो रवायत आती है। तो इस तरह फिर अबू दाऊद नसाई तिर्मिज़ी इब्ने माजा सिहाह सित्ता की सारी किताबें जो हैं छान मारी, रफ़ा दैन करने की रवायत तो मौजूद हैं, ना करने की कहीं भी मौजूद नहीं है, और जो ना करने की अबू दाऊद के अंदर रवायत मौजूद है खुद इमाम अबू दाऊद उसको कह रहे हैं कि इसका मायना ही सही नहीं है। और फिर उसके ऊपर इतनी जरा है उस हदीस के ऊपर, इतनी जरा है उसके ऊपर, यहाँ तक कि उसको मौजू तक करार दिया उस रवायत को। तो इस यानी कि एक सोच ये रहे थे कि दलीलें हम अपनी तलाश कर रहे हैं, निकलती दलीलें उनकी हैं। और फिर जब हम उलमाए देवबंद के पास जाते थे, मैं वहाँ जाता था उनके पास और जाकर उनसे पूछता था कि भैया आप हमें हमारे मसलक की हदीस दें, तो वो मुझे ये कहते थे कि हमारे मसलक की जो है वो बात आप ना करें, बात ये कि आप क्यों सोच रहे हैं, आप इस हवाले से सोचें, आप इस हवाले से बात ना करें, आप इस हवाले से गुफ्तगू ही ना करें, आप गुमराह हो जाएंगे, आप ये हो जाएंगे। उनसे कहता था कि गुमराही वाली बात नहीं है, मैं हदीस नहीं हो रहा, मैं तो मवाद इकट्ठा कर रहा हूँ हदीसों के खिलाफ, और आप मुझे उसका मवाद फराम करें, आमीन न कहने पे मवाद फराम करें, फातह खल्फुल इमाम के अपना उसको न पढ़ने पे आप मुझे मवाद फराम करें, अला अदल क्या जितने भी मसाइल हैं उन पर आप मुझे मवाद फराम करें। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये थी कि जब मैं देवबंद उलमा के पास जाता, देवबंदी उलमा के पास, अपने साथजा के पास गया, बड़े बड़े देवबंदी शुयूख के पास गया, उन्होंने मुझे बनिस्बत इसकी मुझे वो दलाइल दें, वो मुझे आगे से कुफर के फतवे लगाकर जो है अपने मदारस से अपने घरों से वो बाहर निकाल देते थे कि जाओ निकल जाओ तुम गुमराह हो जाओ, ये हो जाएगा वो हो जाएगा फलां हो जाएगा।
تو یہ پھر علماء حدیث کے پاس جب میں جاتا تھا تو وہ کھول کھول کر حدیثیں مجھے بتاتے تھے اور کھول کھول کر مجھے وہ سارا کچھ بتاتے تھے. تو اس طرح یہ ایک تحقیق کا سلسلہ جو ہے وہ چل پڑا اور میرا ذہن بدلنا شروع ہو گیا کہ ہمارے مسئلے کی دلیلیں ہی کہیں نہیں اور ان کے مسئلے کی دلیلیں ہی دلیلیں ہیں. اور پھر سب سے بڑی اس دوران جو ہے جو کافی سارے واقعات میرے ساتھ پیش آئے, کراچی کے اندر ہمارے بھائی ہوتے ہیں وہ بہت بڑے دیوبندی عالم دین ہیں, ابھی بھی بہت بڑی مسند پہ وہ تشریف فرما ہے, کئی کتابوں کے مصنف ہیں. تو انہوں نے ان کے ہاں ایک طلاق کا مسئلہ ہے, طلاق ثلاثہ. تو میں ان کے پاس ہی بیٹھا ہوا تھا تو میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو آپ کے پاس بندہ آیا طلاق ثلاثہ کے حوالے سے تو وہ کیا ہے اس کا مسئلہ؟ وہ کہتے ہیں تین طلاقیں دی ایک محفل میں, تو یہ فتویٰ لینے کے لیے آیا ہے کہ اس کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے تو بڑے مسائل ہیں اس کے. تو میں نے کہا کہ آپ اس کو جو ہے کوئی فتویٰ دے دیں کہ رجوع کر لیں. تو وہ کہنے لگے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, رجوع کی تو کوئی صورت موجود نہیں. تو میں نے کہا اگر آپ کے یہاں موجود نہیں ہے تو اہل حدیثوں کے پاس اس کو بھیج دیں, چلے اپنی زندگی گزار لیں بےچارا, جیسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے چلو یار اور کچھ نہیں ہے تو اہل حدیثوں کے پاس فتوے لینے کے لیے چلے جائیں. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ یہ کیسی بات آپ نے کر دی ہے, اہل حدیثوں کے پاس میں نے اس کو نہیں بھیجنا. میں نے کہا کیوں نہیں بھیجنا؟ تو کہنے لگے کہ انہوں نے ایک واقعہ پھر سنایا. انہوں نے کہا کہ مفتی ولی حسن ٹونکی جو مفتی اعظم تھے پاکستان کے, وہ ان کے ڈائریکٹ شاگرد ہیں جنہیں وہ ہمارے استاد گرامی ہیں. تو مفتی ولی حسن ٹونکی جو ہیں انہوں نے ایک مرتبہ دوران درس یہ بات کہی تھی کہ میرا کوئی شاگرد بریلوی ہو جائے مجھے دکھ نہیں ہوتا, مرزائی ہو جائے مجھے دکھ نہیں ہوتا, شیعہ ہو جائے مجھے دکھ نہیں ہوتا, اہل حدیث ہو جائے مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. تو میں نے کہا جی وہ کیسے, اہل حدیث کون سا ایسا جرم کرتے ہیں کہ جس کا اتنا ان کو افسوس ہوتا ہے؟ تو وہ کہنے لگی جی کہ ان کا کہنا یہ تھا مفتی صاحب کا, مفتی ولی حسن ٹونکی کا, کہ جو بریلوی ہو جائے میرا شاگرد تو بریلیوں کا کیا کام ہوتا ہے؟ وہ حلوہ کھاتے ہیں اور ان کا جو ہے گیارہویں اور بارہویں اور تیرہویں ان کاموں میں لگے رہتے, وہ کھانے کے چکر کے علاوہ ان کا کام ہی کوئی نہیں. تو جو شیعہ ہو جائے گا میرا شاگرد تو شیعہ جو ہیں وہ ہے پیٹنے پٹانے کے علاوہ ان کو کام ہی کوئی نہیں, آج پیٹنا ہے کل پیٹنا ہے پورا سال پیٹنا ہے پوری زندگی پیٹنا ہے تو اس کے علاوہ کوئی کام ہی کوئی نہیں. مرزائی ہو جائے تو مرزا کا دینے کے پیچھے لگ جائے گا تو ان کو ان کی فرصت نہیں ملتی. تو جو اہل حدیث ہوگا وہ ہم دیوبندیوں کے پیچھے لگ جاتا ہے. تو لہٰذا اہل حدیث ہونا سب سے زیادہ خطرناک ہے ہمارے لیے, ہمارے لیے اہل حدیث سب سے زیادہ خطرناک. تو اس وجہ سے جو ہے نا مجھے بڑا دکھ ہوگا کہ میرا کوئی شاگرد جو ہے وہ اہل حدیث ہو جائے. تو میں نے وہ کہہ لے کہ میں نے اہل حدیثوں کے پاس ان کو نہیں بھیجنا, میں ان کو بریلویوں کے پاس بھیج سکتا ہوں حلالے کے لیے لیکن میں نے اہل حدیثوں کے پاس نہیں بھیجنا. تو میں نے ان سے تھوڑی سی بات کی, میں نے کہا کہ آپ اتنی اس کو نہ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے حلالہ کرنے والے کروانے والے پر, تو آپ ان کو بریلویوں کے پاس بھیجنے کو تیار ہیں؟ تو ان کا فرمان یہ تھا کہ بھائی بات یہ ہے کہ لعنت تو ہو جائے گی لیکن بیوی بھی حلال ہو جائے گی. تو میں نے کہا یہ آپ نے کیا وہ قانون بتایا ہے؟ اور یہ پھر فقہ حنفی کے قانون کی روح سے یہ بات تو ٹھیک ہی تھی ان کے نزدیک کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ لعنت بھی ہو جائے گی, لعنت بھی برس جائے گی لیکن یہ کہ بیوی بھی حلال ہو جائے گی. تو یہ کہ ہیرا فقہ کے اندر جو ہیروں کا باب ہے وہ اس سے کھلتا ہے, کافی سارے ابواب اس سے کھلتے ہیں اور کافی ساری وہ ایک لمبا چوڑا موضوع ہے اس حوالے سے. تو میں نے انہیں یہ کہا, میں نے کہا جی یہ مولانا بڑا ناجائز معاملہ ہے اور آپ مہربانی کریں کہ ان کو حدیثوں کے پاس بھیج دیں. تو انہوں نے کہا یار تو اب نہیں اس باز آئے گا. تو انہوں نے پھر ایک تبلیغی جماعت کے وہاں مسجد کے اندر سے ایک تبلیغی جماعت کا ایک بڑا ہی شریف آدمی تھا, تبلیغی جماعت کے لوگ ویسے بھی شریف ہی ہوتے ہیں, تو ان کو انہوں نے لیا اور لے کر وہاں اپنی مسجد کے ایک کمرے کے اندر مولانا نے خود حلالہ کروایا اور حلالہ کروا کے ایک رات اس لڑکی کو وہاں پر رکھا اور اگلے دن جو ہے وہ تبلیغی جماعت کے شریف آدمی نے اس کو طلاق دی اور پھر وہ اپنے خاون کے ساتھ واپس چلی گئی. تو یہ اس واقعے نے مجھے ہلا کر رکھ دیا کہ یہ یحرفون الکلیم عن مواضعہ, کہ یہ لوگ قرآن و حدیث کو اپنے مقاصد کے لیے بگاڑ دیتے ہیں, قرآن کو جو ہے بدلنا چاہیں بدل دیتے ہیں, حدیث کو بدلنا چاہیں بدل دیتے ہیں, ان کے ہاں تو کوئی ایسی بات تو ہے ہی نہیں. تو اس واقعے نے مجھے بہت جھنجھوڑا اس واقعے نے کہ یہ بڑا اہم معاملہ ہے. اور اسی طریقے سے ہمارے ایک بہت بڑے خاندان کے عالم دین ہیں تو ان کے ہاں رات کو ٹھہرے ہوئے تھے تو اسی رفع دین کے معاملے پہ اور عامی بالجہر کے معاملے پہ میں نے ان سے کہا, میں نے کہا مجھے کچھ مواد دیں کہ میں نے اہل حدیثوں کا مقابلہ کرنا ہے. تو وہ ہم رات کو بیٹھ گئے, انہوں نے کہا بہت زیادہ مواد ہمارے پاس موجود ہے, حدیث کی کتابوں میں بھی ڈھونڈتے ہیں اور ملے گا بہت زیادہ. تو حدیث کی کتابیں کھولنی شروع کی تو مجھے تو تجربہ ہو چکا تھا کہ حدیث کی کتابوں کے اندر رفع دین کرنے کی روایتیں تو وجود نہ کرنے کی ہیں کہیں. تو جب وہ ہم ڈھونڈنے لگے تو وہ رات کافی بیت گئی, کہنے لگے یار ابھی سو جاتے ہیں تو صبح جو ہے اٹھ کے دیکھیں گے. تو رفع دین کرنے کی روایتیں ساری اکٹھی کر لی ہم نے, لکھ لی اپنے پاس. تو اگلے دن جب صبح فجر کے ٹائم اٹھے تو مولانا جو ہیں وہ سنتے ادا فرما رہے تھے, تو مجھے انہوں نے جب اٹھایا تو وہ سنتے ادا کرتے ہوئے مولانا جو ہیں وہ رفع دین کر رہے تھے. میں نے جب ان کی اس کیفیت کو دیکھا تو میں بڑا پریشان ہوا. میں ان کو کہا, میں نے کہا مولانا یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ میری تو نیند اڑ گئی بالکل کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا یہ نماز پڑھیں گے پھر بتائیں.
تو نماز پڑھنے کے لیے اپنی مسجد میں تشریف لے گئے تو خود نماز پڑھائی انہوں نے, میں پہلی صف میں کھڑا تھا, تو میں نے نماز کے اندر مجھے تجسس پیدا ہو گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, تو نماز کے اندر میں ان کو دیکھتا رہا, تو نماز کے اندر انہوں نے رفع دین نہیں کیا. جب واپس اپنے کمرے میں نیچے تشریف لائے تو میں نے ان سے فوراً یہ سوال کر دیا, میں نے کہا جی کہ آپ نے نیچے نماز پڑھی تو اس میں رفع دین کیا, اوپر نماز پڑھی تو آپ نے رفع دین نہیں کیا, تو ان میں سے کون سی نماز ٹھیک ہے؟ تو کہتے ہیں دونوں ہی ٹھیک ہیں, دونوں ہی نمازیں ٹھیک ہیں. میں نے کہا دونوں کیسے ٹھیک ہو سکتی ہیں, دونوں کیسے ٹھیک ہو سکتی ہیں, رفع دین کرنے کی اپنا بات ہی کوئی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارا امام حنیفہ کا جو مسلک ہے وہ رفع میں رفع دین کا ہے, تو آپ کیسے وہ, تو وہ مجھے کہنے لگے کہ بات یار یہ ہے کہ ہم پوری رات تلاش کرتے ہیں عدم رفع دین کی حدیثیں, تو عدم رفع دین کی جو حدیثیں ملی وہ ضعیف ملی یا موضوع ملی, اور رفع دین کرنے کی حدیثیں ہر کتاب کے اندر موجود ہیں, صحیح بخاری کے اندر, صحیح مسلم کے اندر, ابو داؤد کے اندر, نسائی کے اندر, ترمذی کے اندر, ابن ماجہ کے اندر, یہاں تک کہ فقہ حنفی کی جو حدیث کی کتابیں ہیں اس کے اندر بھی یہ ساری روایات موجود ہیں. تو کہنے لگے کہ مجھے تو خوف آ گیا, میں نے کہا کہیں ایسا نہ ہو کہ کل اللہ تعالیٰ کہے کہ تیری نمازیں ساری ضائع ہوگی کیونکہ نبی کی سنت پر عمل نہیں کیا, تو میں نے کہا چلیں آج کے بعد جو ہے وہ جو سنتے میں گھر کے اندر پڑھوں گا تو اس پر عمل کر لوں. تو یہاں سے انہوں نے جو ہے یہاں سے بھی اس واقعے نے مجھے کافی سارا اپنی جگہ پر ہلایا کہ یہ کیا چکر ہے, ظاہرین یہ لوگوں کو بھی اور بات کہتے ہیں اور اندر جو ہے وہ کچھ اور عمل ہوتا ہے, تو یہ اس طرح کی بنیادیں جو ہیں وہ بنتی رہیں اور اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ چلتے رہے. تو اس میں مفتی ذرور علی خان صاحب ہمارے کراچی کے اندر بہت بڑے عالم دین ہیں, تفسیر پڑھاتے ہیں رمضان مبارک کے اندر اور بڑا ان کا وسیع حلقہ ہے تفسیر پڑھانے کا, تو تفسیر پڑھاتے ہوئے انہوں نے ایک مرتبہ طلبہ نے سوال کیا کہ مولانا آپ چار اماموں کی تقریر جو ہے وہ قرآن سے ثابت کریں, تو انہوں نے کہا جی کل میں جواب دوں گا اس کا اور کل میں آپ کو اس کی دلیل دوں گا, قرآن سے دلیل دوں. اگلے دن ہم سارے بڑے اچھل اچھل کے جا رہے تھے کہ آج تقریر پر جو ہے وہ دلیل مل جائے گی اور اہل حدیثوں کے غیر مقلدوں کے خلاف جو ہے ہمیں ٹھیک ٹھاک مواد مل جائے گا. تو اگلے دن ہم آئے تو مولانا نے ایک آیت پڑھی سورہ قیامہ کی, اولا لک فاولا ثم مولا لک فاولا. تو جب یہ آیت پڑھی تو کہنے لگے کہ کل ایک سوال آیا تھا, اس سوال کا میں جواب دے رہا ہوں کہ کہا تھا چار اماموں کی تقلید جو ہے تم لوگوں نے کہا تھا تقلید کو قرآن سے ثابت کرو, تو میں نے چار ائمہ کی تقلید کو میں قرآن سے ثابت کر رہا ہوں. پہلے اولا لک سے مراد حنفی, دوسرے سے شافی, تیسرے سے مالکی, چوتھے سے حنبلی, یہ چار اماموں کی تقریر میں نے قرآن سے ثابت کر دی. تو نعوذ باللہ من ذالک یحرفون الکلم عن مواضعہ, یہ وہ کردار انہوں نے ادا کیا کہ جو کسی زمانہ میں جو ہے وہ یہود و نصارہ کے علماء کردار ادا کرتے تھے کہ وہ اس طرح کی باتیں کرتے تھے, اور آج انہوں نے ایسی باتیں شروع کر دی کہ اپنے مسئلے کو صحیح ثابت کرنے کے لیے قرآن کے اندر تبدیلیاں شروع کر دی انہوں نے, اور قرآن کی آیات کو جو ہے وہ بگاڑنا شروع کر دی, اور قرآن کی آیات کی جو ہے معنوی جسے کہا جاتا ہے تحریف انہوں نے شروع کر دی. تو اس واقعے نے بھی میرے جو ہے وہ رونگٹے کھڑے کر دیے, اور بڑا میں حیران تھا کہ یہ ہو رہا کیا, یہ کدھر جا رہے ہیں. ہم لوگ جو ہے صراحتاً کتاب و سنت کے منافی ہمارے معاملات جو ہیں وہ اکثر ہوتے ہیں, اور یہ بات ٹھیک نہیں ہے. تو اس طرح کے یہ حوادثات تھے کہ جن سے گزر کر جو ہے وہ تقریباً یہ چار سالہ میرا دور ہے تحقیق کا, تو چار سال مسلسل تحقیق ہوئی, بڑی اس دوران ماریں کھائیں, بڑی اس دوران تکالیف برداشت کیں, بہت بڑے بڑے کرائسس سے گزرنا ہوا, الحمدللہ کہ اس کے بعد جو ہے وہ آپ ان مراحل سے جب گزر رہے تھے وہ کون سا لمحہ تھا کہ آپ کو مجبور کر گیا کہ آپ کو اب ہاتھ کھڑے کر کے نماز پڑھنی چاہیے, رفع دین کرنا چاہیے اور ڈکلیئر کر دینا چاہیے کہ آپ اہل حدیث ہو چکے ہیں؟ بات یہ جی کہ ابھی ایک بنیادی بات عام طور پر پیش کی جاتی ہے کہ اہل حدیث اور دیوبندی حضرات کا اختلاف آپس میں فروعی مسائل پر اختلاف, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ فروعی مسائل پر اختلاف, چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں, رفع دین کرنا بھی ٹھیک ہے, نہ کرنا بھی ٹھیک ہے, آمین کرنی بھی ٹھیک ہے. لیکن جب میں نے تحقیقی میدان میں قدم رکھا تو مجھے معاملہ کچھ اور ہی نظر آیا کہ فروع میں نہیں اصول میں ہمارا اختلاف ہے. اصول میں جو ہے فقہ حنفی غلط ہے, فروع میں تو غلط بات کی بات ہے کہ فروع تو کوئی مسئلہ فروع ہی نہیں ہے اسلام کے اندر, سارے اصول ہیں اسلام کے, یہ اصول ہیں نماز رفع دین کے ساتھ, یہ اصول ہے, یہ فروع نہیں ہے. نماز میں رفع دین کے ساتھ جو بندہ کرتا ہے نہیں ہوتی نماز اس کی, کیونکہ اللہ کے رسول نے ایسی نماز پڑھی جو رفع دین کے ساتھ تھی, ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اپنا یہ اصول ہیں اسلام کے, ان کو آپ فروع نہیں بنا سکتے. فروع جو ہیں ان کی تو حیثیت ہی کچھ نہیں ہوتی, اور کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نماز ہے اس کا جو نقشہ ہے اس کو ہم فروع میں شامل کریں گے, ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. تو وہ بعد میں جب ہم تحقیق کے میدان میں آئے تو اس وقت ہم نے یہ کہ احناف کا اور اہل حدیث کا زمین و آسمان کا آپس میں اختلاف ہے, عقیدے میں اختلاف ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو لیا ہی نہیں کہ جس اس محدث سے نہیں لیا کہ جس محدث نے جو ہے الایمان یزید و ینقص کا مسئلہ جو ہے یہ کہ ایمان کم اور زیادہ ہوتا ہے, تو فقہ حنفی کے نزدیک ایمان کم اور زیادہ جو ہے ہوتا ہی نہیں. امام حنیفہ کا یہ تو بڑا معروف مسئلہ ہے کہ ایمان کم اور زیادہ نہیں ہوتا, تو ہمارا تو ایمان سے اختلاف شروع ہو جاتا ہے ان سے.
کہ ہمارے ان کے ایمان کی تعریف یہ ہے کہ ایمان جو ہے وہ بسیط ہے، بس تصدیقی قلبی کا نام ہے ایمان، بات ختم ہو گئی. ٹھیک ہے، ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا یا ایک بندہ زبان سے نہیں کہتا تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، بس تصدیقی قلبی ہے. ٹھیک ہے، اور ہمارے نزدیک ایمان مرکب ہے. ٹھیک ہے، ایمان تین چیزوں کا مرکب ہے. ٹھیک ہے، اقرار باللسان، تصدیق بالقلب، عمل بالجوارح. ٹھیک ہے، تو یہ ایک بڑا اہم پوائنٹ تھا کہ جس سے جو ہے وہ ذہن کھلا کہ یہ تو اختلاف جو ہے وہ فروع پر نہیں ہے کہ رفع دین پہ اختلاف ہے، امین بالجوارح پہ یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، مسئلہ تو عقیدے کا ہے کہ عقیدے کے اندر اختلاف. اور وہ پھر یہ بھی عقدہ کھلا بعد میں تحقیقی میدان کے اندر کہ یہ تو امام حنیفہ کے مقلد ہیں ہی نہیں عقیدے کے اندر. احناف جو ہیں عقیدے میں امام حنیفہ کے مقلد نہیں ہیں. یہ واحد مذہب ہے دنیا کا، میں چیلنج کرتا ہوں اس حوالے سے کہ دنیا کا واحد مذہب ہے یہ کہ جو دوسرے مذاہب مسالک ہیں، احناف حملی ہیں، حنابلہ ہیں، شوافے ہیں، مالکیہ ہیں، ان کے ہاں عقیدے کا بھی امام ایک ہے اور مسائل کا امام بھی ایک ہے. اور احناف کا واحد وہ مسلک ہے کہ جس کے عقیدے کا امام اور ہے اور مسائل کا امام اور ہے. عقیدے کے اندر یہ امام حنیفہ کو اپنا امام نہیں مانتے. عمدۃ الفقہ سید زوار حسین دہلوی کی معروف ترین کتاب ہے فقہ کی، اس کتاب کے اردو میں اس کا ترجمہ شائع ہوا ہے، اس کتاب کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ ہم عقائد کے اندر امام حنیفہ کے مقلد نہیں ہیں، ہم مسائل کے اندر امام حنیفہ کے مقلد ہیں. عقائد کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم ابو الحسن اشعری اور ابو منصور ماتوریدی کے مقلد ہیں، اور یہ عقائد کے اندر ان کا امام اور ہے اور مسائل کے اندر ان کا امام اور ہے. اور اہل حدیث کو یہ شرف اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ ان کا عقیدے کے اندر بھی امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور مسائل کے اندر بھی امام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بنیادی یہاں سے بھی بہت بڑا اختلاف تھا، ان کے عقیدے کا امام اور ہے اور مسائل کا امام جو ہے وہ اور ہے. اور میں یہاں پر یہ بھی مجھے جو بات میرے سامنے کھلی وہ یہ بھی تھی کہ امام حنیفہ رحمہ اللہ کا عقیدہ صحیح تھا، ان کا عقیدہ صحیح تھا، انہوں نے فقہ اکبر لکھی ہے، اس کے علاوہ جو ان کے افکار اور نظریات تھے وہ صحیح تھے، امام حنیفہ کا عقیدہ غلط نہیں تھا، ان کا عقیدہ بالکل ٹھیک تھا. ابو الحسن اشعری اور ابو منصور ماتوریدی کا عقیدہ ٹھیک نہیں تھا. توریدی اور اشعریہ جو شاعرہ جو ہیں یہ تو معروف ہیں، اور یہ بعض علماء نے ان کو یہاں تک کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے ان کو ان فرقوں میں شمار کیا ہے کہ جو جہنمی فرقے جو ہیں ان میں شمار کیا ان کو. تو اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ امام حنیفہ کا عقیدہ ٹھیک تھا، انہوں نے عقیدہ امام صاحب کے اختیار نہیں کیا، امام صاحب کی طرف جو مسائل منسوب تھے وہ غلط تھے، انہوں نے مسائل جو ہیں ان کے اختیار کر لیے. وہ جو غلط بات امام حنیفہ کی طرف منسوب تھی وہ انہوں نے اختیار کر لی، وہ صحیح بات چھوڑ دی. اور ابو منصور ماتوریدی کی جو غلط نظریات اور غلط عقائد اور ابو الحسن اشعری کے جو ہے وہ تھے وہ انہوں نے قبول عقائد کے طور پر کر لیے. تو اس طرح کا یہ ایک ملغوبہ ہے، مسلک احناف جو ہے وہ ملغوبہ ہے ایک عجیب عجیب معاملات کا اور عجیب عجیب اصولوں کا، اور عجیب ایسے ایسے اصول فقہ حنفی کے ہیں کہ جن اصولوں پر وہ خود بھی چلنے سے جو ہے وہ پریشان ہیں کہ ہم ان کے اوپر کیسے چلیں. خود انہوں نے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب کر دیا کہ ڈھائی سال تک دودھ پلانا جو ہے وہ ڈھائی سال تک دودھ پلانا چاہیے، جبکہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دو سال تک دودھ پلائیں، ڈھائی سال کی تو دلیل ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے، وہ والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعۃ، جو رضاعت کی مدت کو پورا کرنا چاہے وہ دو سال تک دودھ پلائے. تو اب انہوں نے جو ہے اس کو ڈھائی سال کر دیا، اب ڈھائی سال کی دلیل ان کے پاس ہے کوئی نہیں، تو اس بات سے یہ پیچھے ہٹتے کوئی نہیں کہ یہ غلط ہے یہ مسئلہ یا یہ بات ہم نہیں مانتے یا نہیں، بس انہوں نے اسی بات کو جو ہے اختیار کر رکھا ہے اور اس پر وہ اپنے سسٹم پر گامزن ہیں. تو ایک مسئلے پر ہمارا صرف فروعی اختلاف نہیں ہے، ہمارا اصول کے اختلاف ہے، ان کے عقیدے میں ہمارے عقیدے میں زمین و آسمان کا فرق ہے، ان کی ایمانی تعریف میں ہماری ایمانی تعریف میں زمین و آسمان کا فرق ہے، ان کے مسائل میں ہمارے مسائل میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اور پھر احناف سے ہٹ کر جب علماء دیوبند کا معاملہ آتا ہے تو علماء دیوبند جو ہیں ان کے اندر دو گروہ پائے جاتے ہیں، ایک حیاتی ہے ایک مماتی ہے. ان کے اندر جو حیاتی ہیں وہ تو بالکل بریلیوں کی فوٹو کاپی آپ سمجھ لیں، ان کے اندر جو مماتی ہیں وہ ان کو تھوڑا بہت آپ 19-20 کا آپ فرق کر سکتے ہیں کہ ان کر لے کے تقلید میں وہی اپنے ایک ہی مقام پر ہیں. تو اس طرح کی جو ہے وہ کھچڑی عجیب سی بنی ہوئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب کتاب و سنت سے جو بھی قوم جو گروہ ہٹتا ہے تو اس کا پھر کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا، کبھی وہ ادھر گرتا ہے کبھی وہ ادھر گرتا ہے. تو یہ کتاب و سنت سے ہٹے ہیں، تو یہ کتاب و سنت سے ہٹنا ہی ان کے لیے باعث عذاب ہے، اور کتاب و سنت سے ہٹنا ہی ان کے لیے باعث افتراق ہے جو یہاں تک ان کو پہنچا رہا ہے. تو یہ وہ ساری بیس تھی، وہ ساری باتیں تھیں کہ جو پھر انسان کو آگے آگے چلاتی ہیں اور سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ یہ صرف مسئلہ فروعی نہیں ہے. ہمارا یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ صرف فروعی اختلاف نہیں ہے، یہ اصول پہ اختلاف ہے ہمارا ان کے ساتھ. اور اصول پہ یہی ہے کہ یہ کتاب و سنت کو فالو نہیں کرتے، یہ امام حنیفہ کی بات کو فالو کرتے ہیں، اور ان کی یہ باقاعدہ طور پر
شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے حجت اللہ البالغہ کے اندر جو تعریف کی وہ یہی تھی کہ دو گروہ پیدا ہوئے، ایک اہل رائے کا تھا، ایک اہل حدیث کا تھا. اہل رائے وہ لوگ تھے جو رائے کو ترجیح دیتے تھے، اہل حدیث وہ لوگ تھے جو حدیث کو ترجیح دیتے تھے. اور اس وقت سے لے کر آج تک یہ دو گروہ موجود ہیں. اہل رائے وہ ہیں آج کہ جو علماء کی آراء، اماموں کی آراء ان کو ترجیح دیتے ہیں، اور اہل حدیث الحمدللہ آج بھی موجود ہیں جو قرآن و حدیث کو ترجیح دیتے ہیں. یہ ہمارا بہت بڑا واضح اور بیان فرق ہے ہمارے ان کے درمیان. آپ کون سے سن میں آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب آپ کو تقلیدی جمود کو چھوڑ دینا چاہیے؟ یہ ہمیں 94 کی بات ہے، 95 کی اس طرح لگ بھگ اس کے، کہ میں نے اس وقت 4 مسلسل تحقیق کی. 4 کی تحقیق کے بعد بڑی ماریں کھائیں، بڑا کچھ ہوا اس دوران. اور اس دوران جو ہے اپنا آخر کار خط و کتابت کا سلسلہ شروع ہوا. ہمارے ایک بہت بڑے عالم دین ہیں وہاں مظفر آباد میں، ان کے ساتھ میرا خط و کتابت کا سلسلہ شروع ہوا. کہ اس دوران تو موبائل تھے نہیں اور ٹیلی فون کا بھی اتنا زیادہ وہ نہیں تھا، تو میں نے ان کے ساتھ خط و کتابت شروع کی کہ مجھے جو ہیں احناف کے دلائل دیں تاکہ میں کچھ اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے ہم ہی بھر لی کہ میں دوں گا، بعد میں جو بھی مسئلہ ملے کر ان کو بھیجوں خط کے ذریعے کہ اس مسئلے کا آپ، کیونکہ فقہ حنفی کے بیسیوں مسائل ایسے ہیں جو صراحتاً کتاب و سنت کے منافی ہیں. قرآن اور کہتا ہے، حدیث اور کہتی ہے، فقہ حنفی جو ہے وہ اور کہتی ہے. اس کے لیے علماء کی کتابیں بھری پڑی ہیں، اس کے لیے علماء کی کتابیں. دو اس میں تو ایک مسئلہ تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، دودھ والا کے دودھ جو ہے 2.5 تک پلائیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایسے ایسے مسائل ہیں کہ جو ہم نہیں بیان کر سکتے. ان ناظرین جو ہمارے دیکھیں گے وہ پریشان ہوں گے کہ یہ بات کہاں سے کہاں چلے گی. میں کتابوں کے حوالے دیتا ہوں کہ آپ ان کتابوں سے جو ہے ان مسائل کو دیکھیں. سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ نے کتاب لکھی فقہ اور حدیث، اور اس کے اندر 100 انہوں نے ایسے درج کیے جو صراحتاً فقہ کی مسائل حدیث کے منافی ہیں. حدیث اور کہتی ہے، فقہ جو ہے وہ اور کہتی ہے. ایسے ہی سیف محمدی، مولانا محمد جوناگڑی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی اور بڑی زبردست کتاب ہے وہ سیف محمدی. وہ کتاب جو ہے میں اپنے دوستوں سے عرض کروں گا کہ یہ کتاب جو ہے ہر بندہ پڑھے اس کتاب کو، کہ ان کو پتہ چلے کہ فقہ کے اندر کیسی کیسی باتیں ہیں جو صراحتاً کتاب و سنت کے منافی ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ فقہ قرآن و حدیث کا نچوڑ ہے، تو نچوڑ جو ہے قرآن و حدیث کا نچوڑ فقہ کیسے ہو سکتی ہے؟ نچوڑ جو ہے وہ تو سارے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قرآن و حدیث جو ہے وہ نچڑ کر جو ہے فقہ بن گیا ہے، اور قرآن و حدیث پیچھے پھونک رہ گیا. وہ کیا رہ گیا پیچھے؟ قرآن و حدیث. اگر فقہ نچوڑ ہے تو قرآن و حدیث پھر کیا ہے؟ فقہ جو ہے قرآن و حدیث کا نچوڑ نہیں ہے، وہ رائے ہے، لوگوں کی آرا جمع کی ہوئی ہے اس کے اندر. امام حنیفہ نے یہ کہا، امام شافعی نے یہ کہا، امام مالک نے یہ کہا، امام ظفر نے یہ کہا، امام یوسف نے یہ کہا، یا امام محمد نے یہ کہا، وہ ان کی آرا ہے. ٹھیک، کوئی مانے ٹھیک ہے، کتاب و سنت کے مطابق ہے تو ٹھیک ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن کتاب و سنت کے منافی ہے تو ان کی بات کی کوئی حیثیت نہیں. خود امام حنیفہ رحمہ اللہ نے فرما دیا، اترکو قولی بخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میرے قول کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے آ جانے کے بعد چھوڑ دو. صح الحدیث فہو مذہبی، صحیح حدیث میرا مذہب ہے. یہ امام حنیفہ رحمہ اللہ نے یہ فرمایا. امام حنیفہ رحمہ اللہ بقول امام شعرانی کے یا بقول امام شوکانی کے وہ بری الذمہ ہیں تمام معاملات کے، کیونکہ انہوں نے یہ لفظ کہہ کر اپنے آپ کو بری کر دیا کہ صحیح حدیث میرا مذہب ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ امام صاحب کا مذہب صحیح بخاری ہے، امام صاحب کا مذہب صحیح مسلم ہے، امام صاحب کا مذہب ابو داؤد نسائی ترمذی ابن ماجہ کی وہ ہر صحیح روایت امام صاحب کا مذہب ہے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ امام صاحب کے نام لینے والے جو ہیں امام صاحب کے اس مسئلے کو ماننے پر قطعاً تیار نہیں ہیں. وہ انہی باتوں پر قائم ہیں کہ جو باتیں کتاب و سنت کے منافی ہیں، اور انہی باتوں کی وہ تشہیر کر رہے ہیں، اور انہی باتوں کو وہ آگے پھیلا رہے ہیں. انہیں چاہیے، میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا آؤ مل کر اس بات کو مانتے ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری نجات کے لیے چھوڑا ہے. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، کہ اس کی پیروی کرو جو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے نازل کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے قرآن و حدیث نازل کیا ہے. فقہ قرآن فقہ جو ہے وہ آسمانوں سے نازل نہیں ہوئی، فقہ رائے ہے. میں یہاں ایک دلچسپ بات آپ کو بتاؤں گا کہ کراچی کے اندر ہم پڑھتے تھے، ہمارے ساتھ ایک شافی طالب علم پڑھتا تھا وہ نائجیریا کا، تو بدایت المجتہد ایک کتاب میں رشد کی، تو فقہ کی بڑی معروف کتاب، اس کے اندر اقوال نقل کیے ہیں ہر مسئلے پر جو ہے آئمہ کے اقوال ہیں کہ فلاں مسئلے پر فلاں امام نے یہ کہا، فلاں امام نے یہ کہا، فلاں قال امام حنیفہ ہاکذا، قال امام ظفر ہاکذا، قال امام شافعی ہاکذا. تو ہمارے جو پڑھانے والے استاد تھے وہ پڑھا رہے تھے، تو ایک وقت وہ شافی طالب علم بکھر گیا. اس نے یہ کہا، اس نے کہا کہ قال امام ابو یوسف ہاکذا، قال امام شافعی ہاکذا، قال امام فلاں ہاکذا، ما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول نے پوری زندگی کچھ نہیں کہا، ہمیں یہ بتاؤ کہ اللہ کے رسول نے کیا کہا ہے، ہمیں یہ بتاؤ کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا ہے، ہمیں یہ بتاؤ کہ قرآن و حدیث میں کیا ہے. ہمیں یہ نہ سناؤ کہ فلاں امام نے یہ کہا، فلاں امام نے یہ کہا، فلاں امام نے یہ کہا. میں یہی گزارش کروں گا
کہ یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول نے کیا کہا, یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ امام شافی نے کیا کہا, امام ظہر نے کیا کہا یا امام حنیفہ نے کیا کہا. انہوں نے جو کچھ کہا اس کو انہوں نے جواب دے دیا ہے, ہم نے جو کچھ کرنا ہے ہم نے اس کا جواب بہر صورت جو ہے وہ دینا ہے. آپ نے ابھی بیان فرمایا کہ 4 سال آپ نے تحقیق کری, اور اس دوران تحقیق آپ عجیب و غریب تجربات سے بھی آپ کا سامنا ہوا, مار پٹائی تک کی نوبت آئی. مار پٹائی کس حوالے سے, اہل حدیثوں نے آپ کو مار پٹائی کی کیونکہ آپ تحقیق اہل حدیثوں سے کر رہے تھے, یا احناف نے آپ کے ساتھ زیادتی کی؟ میں یہاں پر ایک بات بڑی آپ کو کھل کر کہوں گا, اور یہ بات میں پوری دنیا کے لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہیں اس تجربے کے لیے ایک مرتبہ اس میدان میں ضرور آئیں اور آپ تحقیق کریں, اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون لوگ حق پہ ہیں اور حق والے جو ہیں وہ کس انداز سے بات کرتے ہیں. میں نے علماء اہل حدیث کے سامنے کڑوے سے کڑوا مسئلہ رکھا ہے, لیکن علماء اہل حدیث نے کبھی جو ہے ماتھے پہ شکن بھی نہیں پیدا کی, اور انہوں نے اس مسئلے کا جواب مجھے من وان کتاب و سنت سے دیا ہے. لیکن جب میں وہ مسئلہ لے کر احناف کے پاس گیا, حالانکہ میں حنفی تھا, ان کو پتا ہے یہ حنفی ہے, ان کو پتا ہے یہ کہ یہ انوشا کشمیری کے گھرانے کا ہے, ان کو پتا ہے یہ ہمارے مدارس کا پڑا ہوا ہے, ہمارے پاس یہ مسئلہ لے کر آیا ہے, لیکن وہ مجھے اتنے برے طریقے سے آگے سے پیش آتے تھے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ تم گمراہ ہو جاؤ گے, تم غیر مقلد ہو جاؤ گے, تم ایک نہ ایک دن جو ہے بالکل پٹری سے اتر جاؤ گے. اور یہ میرے مسئلے کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تھا, مس وائے تان و تشنی کے اور مس وائے دھکم پیر کے, یا مس وائے انہوں نے کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے اٹھا کر مدارس سے جو ہے وہ باہر پھینکا ہے, باقاعدہ داخلے پر پابندی عائد کی ہے کہ آپ اندر داخل نہیں ہو سکتے ہمارے مدارس کے اندر, یا ہمارے علماء کے پاس آپ نہیں آ سکتے, آپ سوال نہیں کر سکتے. آپ تو اس طرح کی انہوں نے انتہائی جسے کہتے ہیں کہ بد اخلاقی کا مظاہرہ, جسے کہہ سکتے ہیں آپ بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا. اور علماء حدیث نے الحمدللہ جس جس سال میں دین کے پاس میں گیا تحقیق کے حوالے سے, انہوں نے بڑے ہی پیارے انداز سے دلائل کی روشنی میں مجھے سمجھایا ہے, اور الحمدللہ میں یہ سمجھتا ہوں, میں پوری دنیا کے لوگوں سے یہ بات کہوں گا کہ خدا را آپ تحقیق کے لیے علماء حدیث کا دروازہ کھٹکھٹائیں, آپ کو کبھی مایوسی نہیں ہوگی. اللہ کے فضل و کرم سے علماء حدیث جو ہیں اس حوالے سے بڑے فراخ دل ہیں, اور بڑے احسن انداز سے وہ سمجھاتے ہیں, اور بڑا ان کا کھلا اس سلسلے میں ہلکا ہے, اور بہت واضح ان کی باتیں اس سلسلے میں ملتی ہیں. لیکن علماء احناف میں ابھی ایک دوست ہمارے وہاں پر واکنڈ میں حدیث ہوئے, تو انہوں نے کہا, میں نے کہا کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ یہ حدیث آپ نے رفع دین کی پڑھی ہے, تو آپ جائیں فلاں شیخ الحدیث ہیں دیوبندی حضرات کے, تو ان کا ان سے آپ جا کر یہ مسئلہ پوچھیں. تو وہ گئے جب ان سے پوچھنے کے لیے, تو انہوں نے ان کو وہ بخاری چھین لی ان سے, اور ان کو کہا چلو یہاں سے بھاگ جاؤ, تم بخاری تمہیں اٹھانے کی ضرورت کیسی ہوئی, ہم بخاری آج تک نہیں اٹھا رہے کہ ہم کہتے ہیں بخاری کی بیدوی ہو جائے گی, تو تم نے بخاری کیسے اٹھا لی. تو وہ یہاں تک لوگوں کو جو ہے وہ کرتے ہیں, اور ہمارے ساتھ اس سے بھی بڑھ کر انہوں نے کیا, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ جس طرف جا رہا ہے تو آخر کہیں نہ کہیں اس کو منزل مل ہی جائے گی. تو یہ ساری رکاوٹیں تو بہرحال پیش آئیں. تبدیلی کے بعد کچھ ایسے مراحل سے آپ کا گزر ہوا, انہوں نے اذیتیں آپ کو پہنچائی کیونکہ ان کا مذہب آپ نے چھوڑا تھا. تبدیلی کے بعد جو خاندان کا جو ہے وہ ریئیکشن تھا وہ تو بہت زیادہ تھا, بڑی خطرناک حد تک تھا کہ میں وہ بات آپ سے کر رہا تھا کہ میں وہ مظفر آباد خط لکھتا تھا, اور میں بات کر رہا تھا کہ آپ جو ہے وہ اس حوالے سے میری رہنمائی کریں, تو وہ ہر مسئلے کے آخر میں مجھے یہ لکھ دیتے تھے کہ تم سوچنا بند کر دو, مقلد کے لیے سوچنا جو ہے جرم ہے, مقلد سوچ نہیں سکتا, مقلد کی بات جو ہے نا وہ سوچنا مقلد کا مسئلہ جو ہے یہ خراب کر دیتا ہے. آپ سوچیں نا, بس اپنے ائمہ پہ اعتماد کریں, اپنے علماء پہ اعتماد کریں, اپنے اکابرین پہ اعتماد کریں کہ جن کو دنیا جو ہے وقت کا امام مانتی تھی وہ ان کی بات جو تھی وہ ٹھیک ہے. میں ان سے یہ لکھتا تھا کہ اللہ کے رسول کی بات کا پھر میں کیا کروں, اللہ کے رسول کی بات اور ہے, ان کی بات اور ہے, میں اب اکابرین کی بات کو مانوں یا اللہ کے رسول کی بات کو مانوں. تو انہوں نے ایک مرتبہ پھر اس کے جواب میں مجھے یہ لکھا کہ مجھے شک لگتا ہے کہ کہیں تم گمراہ نہ ہو جاؤ. تو میں نے پھر ان کو جب میں کافی ان سے وہ نالا ہوا, ان جواب کوئی نہ دیتے تھے, ہر مسئلے کا یہی جواب دیتے تھے کہ تم سوچنا بند کر دو, اور ہمارے اکابر نے جو کہا وہ ٹھیک کہا ہے, اور مقلد کا کام سوچنا ہے ہی نہیں ہے, جب مقلد سوچتا ہے تو مقلد رہتا ہی نہیں ہے, اور ہم تقلید کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے, تقلید فرض ہے, تقلید واجب ہے, تقلید یہ ہے, تقلید وہ ہے. تو میں نے ان کو پھر ایک مرتبہ لکھا, میں نے کہا جی کہ میں جب میں الدیس ہونے لگا تو میں نے انہیں لکھا, میں نے کہا جی آپ مجھے دلائل نہیں دے سکے تو میں جو ہے الدیس ہونے کا اعلان کر رہا ہوں. تو پھر انہوں نے مجھے اس کا جواب یہ دیا تھا, ایک ہی وہ خط تھا اور چھوٹا سا اس کا انہوں نے پیرایا لکھا, انہوں نے یہ لکھا تھا کیا آپ اپنے دادا کے دین کو چھوڑ دیں گے. یا اللہ, اشارہ ان کا انوشا کشمیری کی طرف تھا کہ آپ اپنے دادا, یہ سب سے بڑا ہتھیار تھا ان کا میرے لیے, کیا آپ اپنے دادا کے دین کو چھوڑ دیں گے. تو میں نے پھر انہیں جواب لکھا, میرے رب نے میرے ذہن میں یہ جواب ڈالا, میں نے یہ کہا ہاں میں نے دادا کا دین چھوڑ دیا ہے اور میں نے نانا کا دین اختیار کر لیا ہے. اللہ,
میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اختیار کر لیا ہے جو میرے لیے سب سے بڑا جو ہے میرے لیے نجات کا باعث ہے. تو اس کے بعد جو ہے بہت زیادہ پریشانیاں اہل حدیث ہونے کے بعد بہت زیادہ پریشانیاں آئیں, بہت زیادہ مسائل پیدا ہوئے, یہاں تک کہ گھر سے جو ہے وہ نکال دیا گیا, خاندان کی طرف سے جو ہے بالکل بول چال بند ہو گئی. پھر جس محفل کے اندر جاتا تھا کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہوتا تھا, ہر ایک طنز کرتا تھا, تانے ہر ایک دیتا تھا, کوئی کہتا تھا یہ پیسوں کے لیے الحدیث ہو گیا. حالانکہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ الحدیث کچھ دیتے ہیں, الحدیث تو دنیا کی واحد وہ قوم ہے جو لیتی ہے, دیتی کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تو یہاں دینے کی بات ہی کوئی نہیں ہے, یہاں تو حق کا معاملہ ہے. اور یہ الزام کوئی نیا نہیں ہے, یہ بہت پرانا الزام ہے. نعوذ باللہ من ذلک, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایسی باتیں لگتی تھیں کہ محمد لوگوں کو پیسے دے کر صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھٹکا رہے ہیں اور لوگوں کو یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں, تو بڑی پرانی باتیں. تو اس طرح آج حدیثوں پر بھی یہ الزام لگتا ہے کہ انہوں نے پیسے دیتے ہیں اور یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں فلاں کرتے ہیں. تو بہرحال میں نے جب بہت زیادہ تکالیف دیکھی تو میں نے ایک بات جو اس وقت بہت بڑی بات تھی میرے لیے میں نے کہی تھی, میں نے اپنے گھر والوں کو یہ بات کہہ دی تھی, اپنے خاندان والوں کو یہ بات کہہ دی تھی کہ مجھے یہ بات کہی گئی تھی کہ تمہیں اہل حدیث جو ہیں بڑے برے طریقے سے پیش آئیں گے اور تم بڑے اچھے ماحول میں پلے جمے ہو اور اچھے ماحول میں رہے اور خاندانی بیک گراؤنڈ اچھا ہے اور علماء کا خاندان ہے اور تمہارے لیے مسجدوں کی کوئی کمی نہیں, مدارس کی کوئی کمی نہیں, بڑے سے بڑے مدارس موجود ہیں, بڑی سے بڑی مسجدیں تمہارے لیے موجود ہیں, بڑے سے بڑے تمہارے لیے سسٹم موجود ہیں, تو تم جو ہے ان کو سنبھال لو اور یہ وہ فلاں فلاں. تو میں نے ایک بات کہی تھی, میں نے کہا کہ میں اہل حدیث کے نام پر مانگ کر کھا لوں گا لیکن آپ کے مسئلے کو اختیار نہیں کروں گا. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مسئلے کے اہل حدیث پر استقامت دی, مجھے 12 سال ہو گئے مسئلے کے اہل حدیث کو قبول کیے ہوئے. تو الحمدللہ ان 12 سالوں میں اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل اور بڑا کرم کیا ہے, مسئلے کے اہل حدیث کا تھوڑا بہت کام کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے جو ہم کام کر رہے ہیں. اہل حدیثوں کو آپ نے کس طرح کا پایا ہے, جب یہ 12 سال کا جو عرصہ آپ کا اہل حدیثوں کے ساتھ گزرا ہے, یہ کیسے لوگ ہیں, کیا اخلاق, کس طرح کا معاملہ اور برتاؤ ان کے یہاں ہوتا ہے؟ ہمیں یہ پڑھایا جاتا تھا کہ اہل حدیث بد اخلاق ہوتے ہیں, بہت بد اخلاق ہوتے ہیں اور بڑے بے ادب ہوتے ہیں اور بڑے وہ ہوتے ہیں بڑے وہ ہوتے ہیں. اخلاق ان کے ہاں کیا ہے کہ آپ کسی کو جھک کر سلام کر لیں, کسی کو بالکل جو ہے وہ اپنا سر جو ہے اس کے ٹانگوں کے اوپر رکھتے, تو یہ اخلاق ہے ان کے ہاں, اخلاق یہ ہے. جبکہ اخلاق یہ نہیں ہے, اخلاق کی سب سے بڑی قسم یہ ہے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ماننا. اہل حدیث حضرات کا اخلاق سب سے بلند ہے کہ اللہ کی بات آ جائے, اللہ کے رسول کی بات آ جائے, وہ دنیا کی کسی اور کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. اہل حدیث کا اخلاق اور روئی زمین میں سب سے بڑا اخلاق ہے, سب سے بلند اخلاق والے اہل حدیث. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق پوری کائنات کے لیے نمونہ تھا, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ اخلاق کے عظیم کے مالک تھے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی کسی فرمان کو بھی ایز آپ نے وہ ایسا نہیں ہوا کہ پورا نہ کیا, اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منوان مان لیا, اور یہ اخلاق کی اعلیٰ ترین پھر آپ کو ڈگری ملی کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے اہل حدیث حضرات بھی اللہ کے فضل و کرم سے اسی اخلاقی نوعیت پر قائم ہیں کہ اہل حدیث کے سامنے آپ قرآن کی آیت رکھیں, اہل حدیث کے سامنے آپ حدیث رکھ دیں, اہل حدیث کٹ سکتا ہے, مر سکتا ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے, اللہ کے رسول کی حدیث کا انکار نہیں کر سکتا, قرآن کا انکار نہیں کر سکتا, اس کو جھٹلا نہیں سکتا, کبھی اس کے اندر یہ جرت پیدا نہیں ہو سکتی کہ وہ کسی بھی صحیح حدیث کو جھٹلا دے یا کسی بھی صحیح حدیث پر عمل کرنے سے وہ کوتاہی نظر انداز کا کوئی ایسا معاملہ کریں. عمل کے اندر کوتاہی ہو سکتی ہے لیکن اس کے نظریے سوچ اور فکر کے اندر کبھی الحمدللہ کوئی کوتاہی ایسی نہیں ہو سکتی. میں نے اہل حدیث کو دنیا والوں کے لیے ایک ماڈل اور نمونہ اس حوالے سے پایا ہے کہ اہل حدیث جو ہے ایک نمونہ ہے دنیا والوں کے لیے, ان کا اخلاق ایک نمونہ ہے, ان کے نظریے ایک نمونہ ہے, ان کی سوچ اور فکر جو ہے دنیا والوں کے لیے نمونہ ہے. یہ وہ نمونہ پیش کرتے ہیں جو الحمدللہ سلف نے اور اس کے علاوہ جتنے بھی اس وقت سلف صالحین ہیں ان کا نمونہ یہ لوگ. آج اگر کسی نے سلف صالحین کو دیکھنا ہے, کسی نے آج اگر صحابہ کرام کی اس عملی تعبیر کو دیکھنا ہے, اس ان کی فکر کو دیکھنا ہے کہ صحابہ کرام کی فکر کتاب سنت کے بارے میں کیا تھی, تو وہ آج اہل حدیثوں کو دیکھیں کہ روئی زمین پر وہ اہل حدیث ہیں جو صحابہ کرام کی فکر پیش کرتے ہیں, کہ صحابہ کی فکر یہ تھی کہ قرآن و حدیث حق ہے اور قرآن و حدیث میں ہی نجات ہے. آج کے اہل حدیث کی بھی یہی فکر ہے کہ قرآن و حدیث حق ہے اور قرآن و حدیث پر ہی عمل کرنے سے ہمیں نجات مل سکتی ہے. اس سے پہلے کہ ہم اپنی آپ کوئی ایسا واقعہ جو آپ کے ساتھ پیش آیا ہو اور جس میں ہمارے ناظرین کے لیے کچھ سبق اور کچھ ہدایت کے کی وجہ بن جائے, کو بیان کرنا پسند فرمائیں گے؟ واقعہ تو اس طرح کے بہت زیادہ ہیں جو اس حوالے سے بنے, لوگوں کی ہدایت کا سبب بنیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں جب اہل حدیث ہوا تو
हमें उसके नए नए हदीसें तो हमें पता नहीं था कि किस टाइम क्या अमल करना होता है और किस टाइम क्या अमल करना होता है। तो आप अक्सर देखते हैं कि इनके यहाँ अक्सर सुन्नत मतरूक हैं। हमारे यहाँ तबलीगी जमात है, उसका तो मोटो यही है कि आप जो है अपना 100% रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों में कामयाबी है, लेकिन वो 100% क्या कि उनके अंदर तो 10% भी नहीं है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े जो वो इख्तियार करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों की वाज़ह मुखालफत करते हैं ये लोग, मगरब से पहले की सुन्नतें नहीं पढ़ते। ठीक, इसी तरीके से किरातें जो मुख्तलिफ अवकात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ किरातें की हैं, जुमे के दिन सूरह गाशिया है, सूरह सबह हिस्मरबी का सूरह आला है, वो उनकी तलावत नहीं करते ये लोग। हमने तो कभी ज़िंदगी में ये तलावतें नहीं सुनी इनकी ज़ुबानों से। इसी तरीके से हमने जो है वो बाकी कई ऐसी सुनते हैं मतरूक जो बिल्कुल तर्क हो चुकी हैं, लोगों ने इख्तियार ही नहीं की। वो अहले हदीस के यहाँ आकर हमने देखी कि ये सुनतें जो हैं वो अहले हदीस के यहाँ हैं। उसमें ये जुमे के दिन जो है वो सुबह फजर की नमाज में हामिम सईदा और सूरह दहर की तलावत है। तो मैं फजर की नमाज़ पढ़ा रहा था, नया नया हदीस हुआ था तो फजर की नमाज़ पढ़ा रहा था, तो फजर की नमाज़ पर मैंने शुरू कर दी लाफसिम हादल लाफसिम योम क़ियाम। जब मैंने शुरू की तो पीछे से एक बंदे ने लुकमा दिया, हा मीम तंजील किताब नज़ीर अलिफ ला मीम तंजील किताब नज़ीर। तो मैंने कहा मैं पढ़ रहा हूँ सूरह क़ियामा, तो ये बता रहा है लुकमा कहीं का दे रहा है, मैं कुछ और पढ़ रहा हूँ, ये चक्कर क्या है? फिर मैं वो सूरह क़ियामा शुरू करूँ कि मैं सूरत पढ़ रहा हूँ तो वो फिर मुझे वहाँ से लुकमा कुछ और दे दे। मेरी समझ में ना आई, मुझे ये समझ ही नहीं आ रही थी कि ये क्या मसला है, मैं कुछ और पढ़ रहा हूँ, ये अल्लाह का बंदा पीछे से कुछ और कर रहा है। तो उसने मुझे पढ़ने नहीं दी सूरत, नमाज के अंदर एक वो अजीब सी वो कशमकश भी, जैसे भी शुरू करूँ तो वो मुझे टोक दे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं हाफिज़ कुरान तो हूँ, तो मैंने वहीं से ही शुरू किया। मुझे पता लगे कि हामिम सईदा शुरू किया, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि ये हदीस है कोई कि हामिम सईदा फजर की नमाज़ के अंदर जुमे के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी। तो मैंने बहरहाल वही पढ़ ली, वो पढ़ी तो अगली में फिर मैंने वो सईदा तो मैंने किया उसके अंदर, लेकिन अगली जो थी सूरत फिर मैंने वो सूरह क़ियामा शुरू की, तो फिर उसने मुझे टोक दिया पीछे से, वो हलत अल इंसान यकीन मददहार। मैं फिर पढ़ूँ तो फिर वो हलत अल इंसान यकीन मददहार, फिर मैंने वो शुरू कर दी हलत अल इंसान यकीन मददहार। नमाज से मैं फारग हुआ तो मेरे गुस्से की इंतहा नहीं थी कि ये कौन बंदा है, ये क्या मैं आगे कुछ और पढ़ रहा हूँ, ये पीछे लुकमा कुछ और दे रहे। तो एक हाफ़िज़ कुरान थे, नाबीना थे, वो तशरीफ़ लाए मेरे पास, तो मेरे पास आकर बैठे, मुझे कहने लगे मौलाना बहुत माजरत के साथ, बहुत माजरत के साथ, आपको पता नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमे की फजर की नमाज में हामिम सजदा और सूरह दहर हमेशा तिलावत की है, तो आप अल्लाह के रसूल की सुन्नत को छोड़कर किधर जा रहे हैं? नबी की सुन्नत को छोड़ेंगे तो हम लोग गुमराह हो जाएंगे, नबी की सुन्नत पर हमारे लिए निजात है। इस वाक़े ने मुझे हिला कर रख दिया कि इस वक्त के अंदर अल्लाह के फजल व करम से नबी की सुन्नतों को पूरा करने वाले लोग हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अहले हदीस का गिरोह है। तो ये इंसान की रहनुमाई के लिए ये वाक़ात जो है बड़ी अहमियत के हामिल रखते हैं कि अहले हदीस जो है जो मिनहजी अहले हदीस हैं वो कभी किसी को अपने नुक्ते से नहीं हटने देंगे, वो उसी नुक्ते पर कायम है जिस नुक्ते पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक जमात मेरे ज़माने से चलेगी और क़्यामत तक उस जमात को जो है कोई ज़ालिम का ज़ुल्म और जाबिर का जबर और आदिल का अदल उसको रोक नहीं सकेगा और वो जमात क़्यामत तक कायम रहेगी। मेरा ईमान ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से जो जमात चली वह अहले हदीस की जमात थी और बग़ैर तअत्तुल के तकलीदी फ़िरके तो 400 साल बाद पैदा हुए। शाह वलीला मुहद्दस देहलवी ने खुद हुजतुल्लाह बालगा के अंदर लिखा कि 400 साल बाद पैदा हुए, तो 400 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो बाद का ज़माना सहाबा का ताबईन का तबा ताबईन का अइम्मा का ये सारा ज़माना अहले हदीस का ज़माना है और उस वक्त से लेकर आज तक अहले हदीस मौजूद हैं और क़यामत तक अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से अहले हदीस मौजूद रहेंगे। अहले हदीस को दुनिया की कोई ताकत ख़त्म नहीं कर सकती, जिस टाइम अहले हदीस दुनिया से ख़त्म हो जाए मैं नहीं समझता कि दुनिया कायम रह सकती है। उसकी वजह यह है कि अहले हदीस जो है यही वो मुवाहिदीन का गिरोह है, यही वो नाजी गिरोह है, यही वो ग्रोह है कि जिसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ़ा मंसूरा का लक़ब दिया था। ये वो कामयाब लोग हैं, यही वो ग्रोह है कि जो आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की सबसे बढ़कर खिदमत कर रहा है, यही वो ग्रोह है कि जो कुरान की सबसे बढ़कर जिन्होंने खिदमत की कुरान के तर्जमे। हमें यही पढ़ाया जाता था कि कुरान और हदीस की जितनी खिदमत उलमाए देवबंद की इतनी किसी ने नहीं की, लेकिन हमें जब हम तहकीक करना शुरू हुए तो हमें पता चला उन्होंने क्या खिदमत की है और क्या नहीं की। लेकिन अल्लाह के फजल व करम से अहले हदीस की खिदमत आज दुनिया के अंदर मौजूद है कि दुनिया की तकरीबन अक्सर ज़ुबानों के अंदर अहदीस के तर्जमे मौजूद हैं, अहदीस की तशरीहात मौजूद हैं, अहदीस के जो है वो बड़े अपने बेहतरीन से बेहतरीन उनकी कंपोजिंग की गई है, अहदीस के उर्दू में तर्जमे दुनिया की तकरीबन अक्सर ज़ुबानों तर्जमे आप वो मंजर यहाँ पर आ रहे हैं, इंग्लिश में आ रहे हैं और दीगर ज़ुबानों में अलहमदिल्ला तर्जमे आ रहे हैं। तो ये अलहमदिल्ला सारी खिदमात जो हैं वो अहले हदीस की हैं और अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से मैं ये समझता हूँ कि अल्लामा एहसान लाई ज़हीर फरमाया करते थे और मैं भी अक्सर तकरीरों में ये बात कहता हूँ कि अल्लामा साहब फरमाया करते थे ये सदी अहले हदीस की सदी,
تو علامہ صاحب نے صحیح فرمایا, اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے مقام اور درجے کو بلند فرمائے. تو علامہ صاحب صحیح کہتے ہیں, لیکن میں اس سے آگے ایک بات کہتا ہوں ہمیشہ کہ زندگی اہل حدیث کی زندگی ہے, جینا اہل حدیث کا جینا ہے, مرنا اہل حدیث کا مرنا ہے. وجہ یہ ہے کہ اہل حدیث کی زندگی, اہل حدیث کا جینا, اہل حدیث کا مرنا یہ کتاب و سنت کے تابع ہوتا ہے. جس کی زندگی کتاب و سنت کے تابع ہوگی اسی کی قابل فخر زندگی ہے. اگر اہل حدیث نہ ہوتے تو پتہ نہیں کس دربار کی مٹیاں چاٹ رہے ہوتے, اگر اہل حدیث نہ ہوتے تو پتہ نہیں کس امام کے لیے کیا کچھ ہم اس کی باتوں کو آگے پیچھے کر رہے ہوتے اور اس کو جو ہے وہ توڑ جوڑ کے کتاب و سنت کے مطابق بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے. اگر اہل حدیث نہ ہوتے تو پتہ نہیں پیٹ پیٹ کے اپنا کیا حشر کرتے. اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے کتاب و سنت کے مطابق جو ہے ہمیں اہل حدیث بنایا ہے. اور اہل حدیث جو ہے ایک گروہ نہیں, کوئی فرقہ نہیں, اہل حدیث نام ہے اسلام کا, اسلام کا نام ہے, اسلام کا دوسرا نام اہل حدیث ہے, کیونکہ اہل حدیث جو ہیں وہی کے ماننے والے ہیں اور وہی قرآن و حدیث وہی ہے, قرآن بھی وہی ہے, حدیث بھی وہی ہے, اور اللہ کے فضل و کرم سے اہل حدیث اس وہی کو ماننے والے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اہل حدیثوں کو پوری دنیا کے اوپر غالب کر دے اور پوری دنیا کے اندر ان کی دعوت کو اور ان کی سعی اور کوشش کو اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے اوپر پھیلائے اور قبولیت اللہ تعالیٰ ان کو قبولیت سے نواز دے. اللہ جزاک اللہ خیر. مولانا آپ بلد الامین میں تشریف فرما ہے مکہ المکرمہ میں, اپنی اہلیہ کے ساتھ آپ عمرے کی سعادت کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں. اللہ رب العالمین آپ کے سفر کو سفر مبارک بنا دے, قابل قدر سعی اور معاف کیا ہوا گناہ بنا دے. آپ دو تین ہفتے سے یہاں سعودی عرب میں قیام پذیر ہیں. دوران قیام جو مملکت سعودی عرب کی یا خادم الحرمین شریفین ملک عبداللہ اور جو ان کے اخوان کی جو نظامی امور یا انتظامی امور جو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں, امن و سلامتی کا ایک جو یہاں کا سما آپ دیکھ رہے ہیں اور دینی خدمات جو یہاں پر ہو رہی ہیں, اس کے بارے میں آپ کیا کچھ فرمانا پسند فرمائیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں عاقل صاحب کہ یہ آپ نے بڑا ایک اچھا سوال اور بڑا دلچسپ سوال یہ کیا ہے. یہ میری نس نس کے اندر اس سوال کا جو ہے وہ ایک جواب ہے اور میرے ایک رگ جسم کی ایک ایک خون کے ایک ایک قطرے میں اس کا جو ہے ایک اللہ تعالیٰ کے ہاں شکر موجود ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آل سعود کی یہ قربانیاں ہیں اور الحمدللہ پورے دنیا کے اوپر آل سعود نے جتنی دین کی خدمت کی ہے بغیر مبالغے کے, پوری دنیا کے اوپر کسی خاندان نے اتنی خدمت دین کی نہیں کی, فی زمانہ میں بات کر رہا ہوں. تو آل سعود کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف بخشا ہے, شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب اور ان کے جو آل شیخ ہیں یا آل سعود ہیں, انہوں نے جو دین کے لیے محنتیں کی ہیں, حرمین شریفین کی جو خدمت انہوں نے کی اور اس سے ہٹ کر جو انہوں نے توحید کے لیے جو انہوں نے ڈنکا توحید کا بچایا اور شرک کا انہوں نے بےکنی کی ہے الحمدللہ, اور پھر جو دین کی خدمت انہوں نے اس سے بڑھ کر جو اس سے بہت بڑا معاملہ انہوں نے کیا ہے کہ دنیا کی اکثر زبانوں میں انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ کیا ہے. میں اس دن مدینہ منورہ کے اندر مسجد نبوی کے اندر بیٹھا ہوا تھا تو اس ریک کے اندر میں دیکھ رہا تھا کہ مجھے جو نظر آیا 12 زبانوں میں, میرے علم میں نہیں ہے کہ کتنی زبانوں میں ہو چکا ہے, لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ روسی زبان, کشمیری زبان, فلپائنی زبان اور برونائی کی اور اس طرح کی مختلف زبانوں کے اندر انگریزی, سندھی اور اردو میں تو انہوں نے حد کر دی ہے, ہر زبان کے اندر انہوں نے قرآن پاک کے ترجمے جو ہیں وہ الحمدللہ انہوں نے کیے ہیں. اور وہ ان کی وہ کوشش ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اگر اس کو قبول فرما لے تو میرے خیال میں ان کی نجات کے لیے بہت بڑی ان کی کوشش ہے جو انہوں نے کی ہے. خاص کر جو پہلے گزرے خادم حرمین شریفین شاہ فہد بن عبد العزیز رحمہ اللہ, بہت بڑی ان کی کوششیں تھیں قرآن پاک کی تبادلہ کے لیے, قرآن پاک کی نشر و اشاعت کے لیے, قرآن پاک کی زیادہ سے زیادہ پھیلانے کے لیے, پھر حدیث کے لیے ان کی جو کوششیں تھیں کہ پورا ایک انہوں نے حدیث کے لیے ایک نیٹ ورک قائم کیا, علماء کو بٹھایا اور حدیث کی جو انہوں نے خدمت کی, پھر شاہ عبداللہ جو آپ تشریف لائے ہیں ان کی بھی حوالے سے اسی نقش قدم پر یہ چل کر اور الحمدللہ دن دگنا اور رات چگنا جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. ہم حرمین کے اندر آ کر ہمیں یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ہم اپنے گھر کے اندر آئے ہیں, ہم اپنی مملکت کے اندر آئے ہیں, ہم اپنے ماحول کے اندر آئے ہیں. ہم پاکستان کے اندر بیٹھ کر یہ تمنا کرتے ہیں کہ کاش کہ پاکستان کے اندر بھی ایسا ہی نظام ہو جو سعودی عرب کے اندر جو نظام ہے کہ یہاں پر شرک کی کہیں پر ہمیں کوئی بات نظر نہیں آتی, ہر جگہ پر روکا جاتا ہے, جہاں کہیں بھی کوئی ایسی بات کی جاتی ہے انہوں نے اپنے مبلغین کھڑے کیے ہوئے ہیں, اپنے احباب کھڑے کیے ہوئے ہیں جو لوگوں کو غلط کام سے روکتے ہیں, امر بالمعروف نہیں عن المنکر کے وہ لوگ کھڑے ہیں. اور الحمدللہ یہ بہت بڑی کوششیں ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے.
اور ہم خاص کر اہل حدیثوں کے لیے یہ بہت بڑے فخر کی بات ہے، اور ہمیں پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب کے اندر اہل حدیث کی حکومت ہے، تو ہم فخر سے کہتے ہیں کہ الحمدللہ اہل حدیث کی حکومت ہے، کہ آپ اس حکومت کے اندر کوئی ایسی بات دکھائیں کہ جو کتاب و سنت کے منافی ہو یا کوئی ایسا معاملہ ہو، تو یہ دین کی خدمت ہے ان کی بہت زیادہ، اور ان کی بہت بڑی کوشش ہے، اور پوری دنیا کے اوپر جو دین کا ان کا انہوں نے کیا ہے، پوری دنیا کے اوپر دین کی ابیاری جو انہوں نے کی ہے قرآن پاک کی تباہ کی صورت میں، کہ کسی زمانے میں قرآن پاک اردو میں ترجمہ نہیں ملتا تھا، آج دنیا کی اکثر زبانوں میں قرآن پاک کے ترجمے ہمیں ملتے ہیں، ان آزاد ریاستوں میں، روس کی ریاستوں میں، ان کی زبانوں میں جہاں قرآن پاک کا ایک حرف ملتا تھا، قرآن پاک کی ایک اگر وہ ایک صفحہ ملتا تھا تو پھانسی کی سزا ہو جاتی تھی، تو آج وہاں پر قرآن پاک کنٹینر بھر کر وہاں پر قرآن پاک جاتے ہیں اور وہاں پر تقسیم ہوتے ہیں، تو یہ اس خاندان کا جو ہے اللہ تعالیٰ نے شرف ان کو دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی شرف کو قبول فرمائے اور ان کی ان مسائی کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے ہاں قبول فرمائے اور ان کی اور ہمارے نجات کا سبب بنے، آمین، جزاک اللہ خیر۔ سعودی عرب کے حوالے سے یہاں پر جو اردو کی دعوت و تبلیغ کا سلسلہ چل رہا ہے، مختلف علماء کرام، سلفی علماء کرام یہاں سے دعوت و تبلیغ، ان کی آڈیو اور ویڈیو سیریز پوری دنیا میں پھیل رہی ہے، مکاتب جاریات کا ایک جال ہے یہاں پر پھیلا ہوا جو ہر شہر میں تقریباً ہے، ان کی خدمات کو آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ الحمدللہ یہ ہمارے لیے بڑی ایک انوکھی بات ہے سعودی عرب کے اندر، کہ یہاں پر خاص کر علماء کو بہت زیادہ انہوں نے سرکاری جسے کہتے ہیں کہ اس میں لیا ہوا ہے، سرپرستی میں لیا ہوا ہے، اور ان کو تنخواہیں دیتے ہیں، اچھی سچی تنخواہیں دیتے ہیں، اچھی سچی ان کی اپنا دیکھ بھال کرتے ہیں، اور ان کے پروگراموں کو بہت اچھے طریقے سے وہ توحید کی بات کر رہے ہیں اور سنت کی بات کر رہے ہیں، یہاں پر توحید پھیلانے میں کوئی رکاوٹ نہیں، سنت کے پھیلانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں انوکھا کام ہے پوری دنیا کے اندر، سعودی عرب کا یہ انوکھا کام کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو ان کی جو ہے وہ اس معاملے میں ان کی رہنمائی لینی چاہیے، اور اسی طرح کا نیٹ ورک اگر پوری دنیا کے اندر پھیل جاتا ہے، جس طرح دعوت کا اور تبلیغ کا اور جاریات کا جو سسٹم سعودی عرب کا ہے، جو منظم ترین نیٹ ورک ہے ان کا، اگر ایسا نیٹ ورک دنیا کے ہر مسلمان ملک اختیار کر لے، تو میرے خیال میں ہر سرزمین جو ہے وہ جس طرح سعودی عرب امن کی سرزمین ہے، ایسے ہر سرزمین جو ہے وہ اسلام کی امن کی سرزمین جو ہے وہ بن سکتی ہے، اور یہ میں اس کو بڑا قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، اس بات کو بہت قدر کی نگاہ سے۔ وہ کون سے کچھ سی ڈیز یا کیسٹیں آپ لوگوں تک پہنچنی ہیں پاکستان میں؟ ہمارے یہاں بہت کیسٹیں اور سیڈیز پہنچتی ہیں عقل صاحب، وہ آپ کی سیڈیز ہم نے وہاں پر سب سے پہلے آپ ہی کی ہم نے دیکھیں، کہ آپ شیخ معراج ربانی حفظہ اللہ اور سید توصیف الرحمٰن راشدی حفظہ اللہ اور اس طرح کے بڑے بڑے یہاں کے شیوخ، آپ لوگ یہاں پر وہ جالیات کے اندر مختلف دروس ہوتے تھے، اور میں تو کافی سال پہلے جو ہے وہ آپ کی شیخ معراج ربانی صاحب کی جو آپ وہ کرتے تھے، تو وہ ہمارے یہاں پہنچتی تھی اور بہت تعداد میں پہنچتی تھی، اور بڑی تعداد میں وہاں پر لوگوں نے اس کو لیا، اور خاص کر ان کو پھر شرف قبولیت سید معراج ربانی حفظہ اللہ کی اللہ تعالیٰ نے خاص دیا، کہ ان کو بہت زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں، اور ان کی اسپیکنگ پاور کو پسند کرتے ہیں، ان کے انداز گفتگو کو پسند کرتے ہیں، ان کے دلائل کی طریقے کو پسند کرتے ہیں، تو لوگ جو ہیں ان کے دیوانے، ہم بھی ان کے دیوانوں میں سے ہیں، کہ وہ الحمدللہ یہ آپ ہی لوگوں کی کوششیں اور کاوشیں یہاں کی جو وہاں پر رنگ لا رہی ہیں، اور پاکستان کے اندر بہت تبدیلی آ رہی ہے اس حوالے سے، کہ لوگ جو ہیں وہ سمجھ رہے ہیں الحمدللہ، سی ڈیز کے ذریعے، آڈیوز کے ذریعے، ویڈیوز کے ذریعے جو وہاں جا رہی ہیں، اور ایک ابھی جو سی ڈی سید توصیف الرحمٰن راشدی کی آئی ہے کلندر کے حوالے سے، ہماری مسجد کے اندر، اور چھوٹا سا ہمارا سیٹ اپ ہے اس مسجد کے اندر، ایک ہفتے کے اندر تقریباً کوئی 800-900 کے قریب سیڑھیاں نکلی ہیں، وہ ایک ایک بندہ جو ہے وہ 50 سیڑھیاں لے کے جا رہا تھا کہ ہم نے جو ہے اس کو پھیلانے کا سبب کرنا ہے، اور اس کو ہم نے دعوت کا ایک طریقہ ہے، اور یہ آپ کی کوششیں اور سائیں آپ لوگوں کی جو آپ کر رہے ہیں یہاں پر بیٹھے، سید معراج ربانی کی بہت زیادہ الحمدللہ وہاں پر آڈیو ویڈیوز کی ہیں، اور ان کا بہت زیادہ وہاں پر پذیرائی ہوئی ہے، اور بہت زیادہ ان کی الحمدللہ اس سے مسلک اہل حدیث کو بہت تقویت پاکستان کے اندر جو ہے یہاں کے آپ لوگوں کی ان کوششوں اور محنتوں سے وہاں پر بہت بڑا اثر پیدا ہوا ہے الحمدللہ۔ آج اس چیز کی کمی محسوس کی جا رہی ہے کہ ہم لوگ میڈیا میں کسی طرح سے اپنی آواز کو عام نہیں کر پا رہے ہیں، اپنی دعوت کو عام نہیں کر پا رہے ہیں، جبکہ ہم دوسرے جماعتوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ منظم طور پر ٹی وی چینلز کے ذریعے شرک و بدعات کو عام کر رہے ہیں، کیا آپ ایک ایسے سلفی چینل کا تصور یا اس کا وجود ذہن میں لاتے ہیں جو کہ یہ تمام چیزیں عمل میں آئے اور ہر گھر میں دعوت و تبلیغ پہنچے؟ میں سمجھتا ہوں عقل صاحب کہ اس وقت سب سے بڑی ضرورت ہمارے اہل حدیث حضرات کے لیے، جو اب کمی ایک رہ گئی ہے، اہل حدیث حضرات کی دعوت کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، فقط ایک کمی رہ گئی ہے کہ ہمارا ٹی وی چینل نہیں،
क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया इस वक्त पूरी दुनिया के ऊपर छाया हुआ है, हुक्मरानी इस टाइम मीडिया की है, पूरी दुनिया के ऊपर मीडिया जो है वो हुक्मरानी कर रहा है। जिसके हाथ में मीडिया है वो हर घर के अंदर अपनी आवाज़ को पहुँचाता है और बगैर किसी मुसीबत और बगैर किसी परेशानी के पहुँचाता है। आप अगर आप एक मस्जिद के अंदर बैठे हैं तो एक मस्जिद के अंदर 100 अफराद आपकी बात को सुनेंगे, अगर आप एक मोहल्ले के अंदर बात करते हैं तो मोहल्ले के अंदर 1000 बंदा आपकी बात सुनेंगे, आप मुमलिकत के अंदर बात कर रहे हैं तो आपकी मुमलिकत के अंदर 1,00,000 बंदा आपकी बात सुनेंगे, लेकिन अगर आप टी वी पर बात करते हैं तो पूरी दुनिया आपकी बात को सुनेगी। तो टी वी चैनल जो है ये आज नागुजीर हो चुका है अहले हदीस के लिए कि अहले हदीस इस टी वी चैनल को जो है लॉन्च करें और इसके लिए एक मुनज्जम तरीन तमाम अहले हदीस मिलकर, मैं समझता हूँ कि तमाम जमातों को मिलना चाहिए अहले हदीस की, सर को जोड़कर बैठना चाहिए आपस में, और ख़ासकर वो जमातें कि जिनका बड़ा किरदार है, मैं कहूँगा मरकज़ी मीत हदीस पूरी दुनिया की जो मरकज़ी मीत हदीस हैं सऊदी अरब की है या हिंद की है और पाकिस्तान की है, पूरी दुनिया के ऊपर इसका एक नेटवर्क है, बरतानिया की है, इनसे ये बात कहूँगा कि आप लोग ताकत रखते हैं इसकी और आप लोगों के पास इसके वसाइल भी हैं, उसकी कोई कमी नहीं है, तो आप इसको जो है सर जोड़कर बैठें और इसको टीवी को लॉन्च करें बिस्मिल्लाह करके, क्योंकि बाकी चैनल जो चल रहे हैं बड़ी उससे गुमराहियाँ फैल रही हैं। मिर्ज़ाइयों ने अपना चैनल चला रखा है और वो इस्लाम के नाम से अल इस्लाम मुस्लिम टीवी के नाम से उन्होंने चैनल चलाया है और जिसका लोगों को पता नहीं है वो कौन है कौन नहीं है, लेकिन उनकी दाढ़ियाँ और उनकी शक्ल सूरत और उनकी ढाल ढाल उनका कुरान पाक को देखना ये वो लोगों को जो है गुमराह कर रहे हैं और हज़ारों लोग जो हैं कादियानी हो रहे हैं इस टाइम, ख़ासकर जो है ये जो यूरोप है वहाँ से लोग हो रहे हैं, यहाँ तो यूरोप को तो नहीं पता कि ये कौन है कौन नहीं। वैसे ही हमारे पाकिस्तान में अब ये चैनल इन्होंने शुरू किया मदनी चैनल के नाम से, उससे पूरा दिन जो है वो हरी पगड़ियों वाले उसके अंदर शिर्क व बिदअत की आबियारी करते हैं और ये अपना हमारे ऊपर कर्ज़ है, पूरी अहले हदीस इस मसले के ऊपर ये कर्ज़ है कि वो टीवी लॉन्च करें और उसके ऊपर जो है अपने दावत को और अपनी तौहीद को और रसूल सल्लम की अहादीस को और अपनी फ़िक्र को उसके ऊपर पेश करें ताकि दुनिया का जो है इस तरीके से मुकाबला किया जा सके। बातिल का मुकाबला जब तक हम इस वसी पैमाने पर नहीं करेंगे तो बातिल जो है वो फैलता रहेगा फूलता रहेगा और फिर हक जो है जब तक पहुँचेगा नहीं लोगों के पास तो हक किसी को पता ही नहीं होगा क्या है क्या नहीं है। तो हक की आवाज़ आप अगर एक दिन लगाएँगे तो बातिल की आवाज़ पूरी ज़िंदगी लगती रहे तो हक की एक आवाज़ जो है बातिल पर भारी आ जाएगी। वो जो लोगों ने मेहनत की हुई है टीवी चैनलों पर बैठकर वो एक एक 10-10 साल अगर उन्होंने मेहनत की हुई है, आप सिर्फ एक महीना मेहनत कर लें, सिर्फ एक महीना, मैं अल्लाह के फजल व करम से आला वजील बसीरा ये बात कहता हूँ कि आप एक महीने के वो रिजल्ट ले सकते हैं जो 10 साल के वो नहीं ले सके, क्योंकि आपकी दावत सादा है, आपकी दावत साफ़ है, आपकी दावत सुथरी है, आपकी बात बहुत साफ़ है, आपकी बात बहुत सादा है, क्लियर है, ना उसके अंदर आयमा की कवाल जो है वो रचे बसे हैं, ना उसके अंदर किसी बुजुर्ग की कोई बात है, ना उसके अंदर किसी पीर फकीर की कोई बात है, ना इलाके की कोई बात है, उसके अंदर बात है तो कुरान और सुन्नत की है। जब आप कुरान और सुन्नत को लोगों के सामने रखेंगे और एक राह की दावत देंगे तो फिर आप लोग जो हैं आपकी दावत पर लब्बैक कहेंगे और लोग दिन दुगना और रात चुगना जो है वो मैं ये समझता हूँ कि वो इस मसले के हदीस को कबूल करेंगे और ये बहुत बड़ा जो है हमारे लिए एक फ़िक्र का लम्हा है। इस वक्त मैं कहूँगा पूरी दुनिया के मुसलमानों से कि खुदा रहा इस हवाले से जो है अहले हदीस जो है ख़ास कर सोचें और अहले हदीस टीवी जो है वो लॉन्च करें इस हवाले से। जज़ाकल्लाह खैर। एक आखिरी और अहम सवाल ये है कि आज ख़ास तौर पर अहले हदीस या एक आम मुसलमान जिसको कहा जाता है वो एक मुनहरिफ फ़िक्र से मुतासर होता नज़र आ रहा है, ख़ुदकुश हमले, लोगों को अज़ियत देना, लोगों को मासूम लोगों की जानों को लेना, ये आम मंजर देखा जा रहा है जिसको इस्लाम का नाम लेकर या वेस्टर्न मीडिया इस्लाम से जोड़ने की कोशिश कर रहा है, आप इस तरह की फिक्र को किस निगाह से देखते हैं? ये असल में ये जो खुदकुश हमला हमलों का जो तसव्वुर है ये तो इस्लाम का तो तसव्वुर ही नहीं, इस्लाम का तसव्वुर तो जिहाद का है और जिहाद के ऊपर भी जो कद गन है या जिहाद के ऊपर भी जो इस्लाम के उसूल हैं वो इतने कड़े हैं कि उनके मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकालते थे लश्करों को जिहाद के लिए तो उस वक्त आप वो हिदायत देते थे कि किसी खेती को नहीं जलाना, किसी लाश का मुसला नहीं करना, किसी बूढ़े को नहीं मारना, किसी औरत के ऊपर हाथ नहीं उठाना, किसी बच्चे को नहीं मारना। ये इस्लाम की वो सुनहरी तालीमात हैं कि जो दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा तारीख इस्लाम गवाह है कि दुनिया के अंदर इस्लाम मुजाहिदीन ने या दुनिया के अंदर जो इस जिहाद होता रहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो लश्कर जाते रहे उसमें कभी कोई ऐसा वाकया पेश नहीं आया कि जिसकी वजह से एक पूरा सिस्टम जो है वो तबाह हो गया हो या पूरा एक बस्ती जो है ऊपर नीचे कर दी गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा तौर पर जब लश्करों को भेजते तो कहते थे कि अपना तालीमात देते थे बाकायदा आपने ये करना और ये नहीं करना। ये जो खुदकुश हमलों का तसव्वुर है ये इस्लामी नहीं। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब आप अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस हो गए, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि
آپ کے خاندان کا جو اتنا بڑا خاندان ہے اور دیوبندیت کی نمائندگی کرنے والا خاندان ہے, اس خاندان کے آپ کے بعد کیا اور افراد بھی اہل حدیث ہوئے؟ پہلے تو میں اپنے خاندان کی پاکستان کے اندر جو صورتحال ہے وہ آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کے اندر ایسے تو دیوبند کے اندر ابھی مولانا انظر شاہ کشمیری ابھی فوت ہوئے ہیں, پچھلے سال فوت ہوئے ہیں, تو شیخ الحدیث تھے دیوبند کے اندر, تو علامہ انظر شاہ کشمیری کے بیٹے تھے, اور اس طرح دیوبند کے اندر جو اب بھی وہاں کا جو رسالہ شائع ہوتا ہے وہ بھی علامہ صاحب کے جو ہیں وہ پوتے شائع کرتے ہیں, علامہ انظر شاہ کشمیری کے. ایک تو وہ سیٹ اپ ہمارا آج تک وہ موجود ہے وہاں کا خاندانی, وہ سیٹ اپ وہ ختم نہیں ہوا, اور دوسرا جو سلسلہ ہے وہ جسے کہہ لیں کہ پاکستان کے اندر, تو پاکستان کے اندر جو ضرب مومن نکلتی ہے تو یہ ضرب مومن جو ہے اس کے اندر ایک مضامین کا بہت زیادہ مضامین کو تشہیر ہوئی اور بڑے مضامین لکھے اور بہت زیادہ کتابوں کے مصنف ہیں مفتی ابو لبابا, مفتی ابو لبابا شاہ منصور کے نام سے وہ لکھتے ہیں, تو وہ ہماری میرے چچا زاد بھائی ہیں. مولانا عبداللہ شاہ مظہر پاکستان کے اندر بہت بڑی علمی شخصیت اور بہت بڑی معروف خطیب ہیں پاکستان میں دیوبندی علماء کے, وہ میرے چچا زاد بھائی ہیں. اور اس طرح مولانا ضیاء الدین شاہ کراچی کے اندر بہت بڑے عالم دین ہیں اور جامعہ عثمان بن عفان کے وہ مدیر ہیں, وہ انہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں, مصنف ہیں مخزون العلمی والادب کے اور حق و باطل کی پہچان, اس طرح کی بہت بڑا بیک گراؤنڈ ہے الحمدللہ, بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے شیوخ ہیں. تو وہ اس خاندان میں جب میں اہل حدیث ہوا تو ہماری پوری فیملی میں انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ کے گھرانے میں پہلا اہل حدیث تھا, تو میرے اہل حدیث ہونے کے بعد الحمدللہ پہلے تو بھرپور مخالفت ہوئی, اس کے بعد ہم نے بہرحال کوششیں شروع کی اور محنتیں شروع کی, تو میری الحمدللہ محنت سے میرے بڑے بھائی مولانا فضل الرحمان بہت بڑے عالم دین ہیں وہ اہل حدیث ہوئے, پھر اس کے بعد میرے بھتیجے جو ہیں وہ اہل حدیث ہوئے, مولانا وحید الرحمان شاہ کشمیری وہ اہل حدیث ہوئے, پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا وہاں پر دیگر علماء کرام ہوتے ہوتے الحمدللہ اب یہ 14 سال پہلے یہ اکیلا بندہ اہل حدیث تھا, اور آج انور شاہ کشمیری کے گھرانے کے الحمدللہ 40 کے قریب گھرانے اہل حدیث ہو چکے ہیں الحمدللہ, اور وہ وقت دور نہیں کہ انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ انور شاہ کشمیری کا پورا گھرانہ اہل حدیث ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دین کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں, اگر ان کو کوئی صحیح طریقے سے گائیڈ کرے, کوئی صحیح طریقے سے ان کو بتلائے, تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ حق کو قبول کرتے ہیں, اور الحمدللہ میری تھوڑی بہت محنتوں سے اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آج جو ہے بہت زیادہ لوگ اہل حدیث ہوئے ہیں, اور ہمارے گھرانے کے بہت زیادہ افراد جو ہیں الحمدللہ مسلک اہل حدیث کو قبول کر کے توحید و سنت کی چھاؤں میں اس ٹائم اپنی زندگیوں کو گزار رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پورے گھرانے کو کتاب و سنت کی سمجھ سے نوازے اور پورے گھرانے کو جو ہے وہ کتاب و سنت کا خادم بنائے. یہ فرمائیے کہ جو لوگ دیوبند یا اس خاندان کے آپ کے ہندوستان میں ابھی تک موجود ہیں اور دیوبند میں ہیں, ان تک آپ کو یہ پیغام پہنچانا چاہیں گے؟ میں یہی گزارش کروں گا جی اپنے تمام خاندان کے افراد سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہم پر سب سے زیادہ ہے, پوری کائنات میں سب سے زیادہ حق جو ہے وہ اللہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حق کی سب سے بڑی جو ادائیگی ہے وہ یہی ہے کہ آپ کی پیروی کی جائے, آپ کی اتباع کی جائے, اور آپ کے درمیان کسی اور کو حائل نہ کیا جائے, نہ کسی امام کو, نہ کسی فقیہ کو, نہ کسی محدث کو, نہ کسی اور کو, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں آنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے نبوت کا دروازہ بند کر دیا, جب آپ کے بعد نبی کوئی نہیں آئے گا تو آپ کے بعد امام بھی کائنات کے اندر کوئی نہیں آئے گا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ہیں یہ جو دیگر ائمہ جو ہے بعد میں آئے ہیں, ہم ان کے انکار نہیں کرتے, ہم یہی بات کہتے ہیں کہ یہ امام ہے, کوئی فقہ کا امام ہے, کوئی حدیث کا امام ہے, کوئی منطق کا امام ہے, کوئی فلسفے کا امام ہے, کوئی کس کا امام ہے, کوئی کس کا امام ہے, ان کا انکار نہیں ہے, لیکن دین کے امام جو ہے صرف ہے کہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہیں, یہ دین کے امام ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا امام مانیں, اپنا رہبر مانیں, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کریں, آپ کی اطاعت کریں, فرما برداری کریں, اور آپ کے درمیان اور اپنے درمیان کسی اور کو حائل نہ ہونے دیں, کسی کی تقلید نہ کریں, ائمہ کا جو تقلید کا پٹا ہمارے گلوں کے اندر پڑا ہوا ہے اس کو ہم اتار کر پھینکیں, کیونکہ ہم نے خود ڈالا ہے, اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا کہ ائمہ کی تقلید کریں, اللہ تعالیٰ نے کہیں نہیں فرمایا کہ امام حنیفہ کی بات کو مانو, امام شافی کی بات کو مانو, امام احمد بن حنبل کی بات کو مانو, امام مالک کی بات کو مانو, اللہ تعالیٰ نے کہیں نہیں فرمایا, لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن کی ہر صورت کے اندر یہ بات فرمائی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانو,
پھر اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا, کہیں بھی یہ نہیں فرمایا کہ امام حنیفہ کی بات کو نہیں مانو گے تو تم جنت میں نہیں جاؤ گے, امام شافعی کی, امام مالک کی, امام حنبل کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانو گے تو جنت میں نہیں جاؤ گے. تو یہ فرق ہے ہمارے بنائے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے. ہمیں چاہیے کہ اپنے بنائے ہوئے اماموں کو جو ہے وہ ان کے اوپر اپنی پوری زندگی نہ خرچ کریں, بلکہ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں ان کو اپنا امام مانیں, ان کو اپنا مقتدا مانیں, رہنما مانیں اور اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزاریں. یہ اسی کے اندر ہماری کامیابی ہے. میرا پیغام ہے کہ مسلک اہل حدیث سچ ہے, مسلک اہل حدیث حق ہے. میرا ایمان ہے, میری یہ نظریہ ہے, میری یہ سوچ ہے, میری یہ فکر ہے. جس طرح اللہ کی وحدانیت میں کوئی شک نہیں, جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں کوئی شک نہیں, جس طرح قرآن کے حق اور سچ ہونے میں کوئی شک نہیں, اس طریقے سے مسلک اہل حدیث کے سچ اور حق ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. یہ حق ہے, یہ سچ ہے, اس کی بنیاد قرآن و سنت ہے, اس کی بنیاد قرآن و حدیث ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے جو اس کو قبول کرے گا اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو جو ہے اس کی محنتوں کا ضرور اس کو پھل دے گا, اور اللہ تعالیٰ ضرور اس کو نجات سے نوازے گا. کہ یہ وہی گروہ ہے جس کو طائفہ منصورہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو طائفہ منصورہ کہا ہے. میں گزارش کروں گا کہ تحقیق کے میدان میں آئیں, تحقیق کریں. تقلید جو ہے انسان کو اندھا بنا دیتی ہے, تحقیق جو ہے وہ انسان کو سوچ و بچار کے راستے فراہم کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے سوچ دی ہے, عقل دی ہے. جانور سوچتا نہیں, جانور جو ہے اس کی سوچ سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہوتی. انسان سوچتا ہے, سمجھتا ہے, دیکھتا ہے, صحیح اور غلط کی پہچان کرتا ہے. تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم جس راستے پر ہیں یہ راستہ ٹھیک ہے یا نہیں. تو جب ہم سوچیں گے بھی, سوچنے کے لیے نکلیں گے تو انشاءاللہ ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ راہ دکھلا دے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر. حسن جزا, ہم آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. اللہ رب العالمین آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آپ نے اتنا وقت ہمیں دیا ہے. اللہ رب العالمین یہ محبت قائم اور دائم رہے, اور یہ جو جستجو آپ نے کی ہے اللہ رب العالمین آپ کو آپ کے موازین حسنات میں اضافے کا اس کو ذریعہ بنائے. جزاکم اللہ خیر احسن الجزاء. جزاک اللہ خیر. میں بھی آخر میں آپ تمام حضرات کا مشکور ہوں, آپ کی سائی کا, آپ کی کوششوں کا, اور میں بڑا متاثر ہوں آپ کے کام سے. کہ اللہ تعالیٰ آپ کے کام میں برکت پیدا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو مزید استقامت دے, اور مزید اس سلسلے میں جو آپ نے کاروان توحید چلایا ہے اللہ تعالیٰ اس کاروان کے اندر جو ہے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو شامل فرما لے. جزاک اللہ خیر. جزاکم اللہ خیر. ناظرین اکرام, ابھی آپ مولانا عتیق الرحمٰن شاہ کشمیری کو سماعت فرما رہے تھے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری اس مجلس پر رحمتوں کا نزول فرمائے. ہماری جو ٹوٹی پھوٹی جو چھوٹی یہاں پر جو بھی کاوش ہوئی ہے اللہ رب العالمین اسے شرف قبولیت عطا فرمائے. اور کاروان توحید کے اس سفر میں ہم نے آج مولانا سے ان کے تاثرات ریکارڈ کر کے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں. یہ پہلی اور آخری شخصیت نہیں ہے, دنیا کی ابھی بہت ساری شخصیتیں ایسی ہیں جن کو آپ تک جوڑنا, آپ تک ان کا تعارف کرانا, آپ سے ان کو ملانا مقصود ہے, باقی ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس کام کو ہم کرتے رہیں گے. آپ کو آپ کے اپنے بھائیوں سے مختلف ممالک سے جو لوگ مکۃ المکرمہ میں یا جدہ میں یہاں پر تشریف لاتے ہیں, جو حرمین شریفین کا دروازہ کہلاتا ہے, ہم ان سے ان کے تاثرات نقل کر کے, ان کے ریکارڈ کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے. آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ ہمیں کسی بھی طرح کا اپنا تاثر یا اپنا واقعہ اگر چاہیں تو ریکارڈ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. میرا فون نمبر آپ کو اس سی ڈی کے ذریعے انشاءاللہ تعالی مل جائے گا. میری ای میل ایڈریس اور تمام دیگر کانٹیکٹ نمبرز بھی آپ تک الحمدللہ پہنچا دیے جائیں گے. بہرحال ہم آپ سے گزارش کر رہے ہیں کہ ہم اس فکر کو آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مکۃ المکرمہ میں لے کر آئے تھے. دہشت گردی, یہ تمام چیزیں جو آج اسلام سے جوڑی جا رہی ہیں, یہ منحرف فکر ہے. ہمارا اور ہمارے اکابر کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم امن و سلامتی کو ہمیشہ چاہتے تھے, ہمارے اکابر امن و سلامتی چاہتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی اس دنیا کو بہتر سے بہتر جگہ بنانے کے لیے ہمارے اکابر ہمارے علماء جد و جہد کر رہے ہیں. جزاکم اللہ خیر احسن الجزاء. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خادم حسین پردیسی, میرا نام ہے محمد عثمان, فیصل بدایوں سے. میرا نام اسلم نفیس خان. میرا نام محمد سلیم ہے. پردیسی طور پر ہم خاندانی اہل شیعہ ہیں. دیوبند کا رہنے والا ہوں. تبلیغی تھا, مہینے میں تین دن لگانا,
ہفتے میں دو گشت کرانا اور صبح شام کی تعلیم ڈھائی گھنٹے لگانا. یہ سب میرا علیحدہ سونے سے پہلے حنفی مذہب سے تعلق. حنفیوں کی کون سی قسم دیوبندی؟ جی محمد ہاشم خان سنوف حامد خان. میں گنگو کا رہنے والا ہوں. میرا نام محمد تسلیم ہے. میں دیوبند کے پاس راجو پور کا رہنے والا ہوں. پہلے جو تھا بالکل ہم کھلی گمراہی. میرا نام عبد المحسن ہے. مظفر نگر سے میرا تعلق ہے. میرا نام مولانا محمد ناصر مدنی. سے پہلے میں بریلوی مکتبہ فکر کی مساجد بہار مدینہ جامع مسجد شیر ربانی اور جامع مسجد کوسیا میں جمعہ شریف. میرا نام شفیق احمد ہے. میں سہارنپور سے تعلق ہوں. آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میں بیسیکلی علی گڑھ کے رہنے والا ہوں. تو میں جو اہل حدیث ہوا اسٹڈی کے دوران میں نے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر پڑھا تھا. گر نہیں ہے جستجوئے حق کا تجھ میں ذوق و شوق امتی کہلا کہ تو پیغمبر کو تو رسوا نہ کر اور ہے فقط توحید و سنت امن راحت کا پیام فتنہ جنگ و جدل تقلید سے پیدا نہ کر.